बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हमारी आज की एक और बहुत दिलचस्प नशस्त में हम अपने देखने वालों को भी खुशामदीद कहते हैं और हम अपनी बहुत ही प्यारी और मुअज़्ज़ज़ मेहमान डॉक्टर रखशंदा परवीन को भी खुशामदीद कहते हैं। हमारी विमेन वॉइसेस पाकिस्तान की नशस्तों में हमें बड़ी शिद्दत से खुद ही इंतज़ार था कि हम किसी दिन डॉक्टर रखशंदा साहिबा के साथ बात करेंगे और इनके बारे में हमेशा जब भी इनसे मिलते हैं तो नई-नई चीज़ें सीखने को मिलती हैं। सो इंशाल्लाह आज भी उम्मीद है कि विमेन वॉइसेस पाकिस्तान के प्लेटफ़ॉर्म से इनके साथ जो गुफ्तगू होगी, हमें बहुत सारी चीज़ें आज भी जानने का मौका मिलेगा, सीखने का मौका मिलेगा। क्योंकि जब भी डॉक्टर रखशंदा परवीन साहिबा का नाम आता है तो मैं समझती हूँ कि बहुत सारी चीज़ों में ये पायनियर हैं। दुनिया आज जिस चीज़ के पीछे बहुत ज़्यादा भाग रही है, सोशल एंटरप्रेन्योरशिप की अगर बात की जाए, मुझे जब इनिशियली जब ये आया था, हम इसकी समझ भी नहीं आती थी और डॉक्टर साहिबा इसके बारे में पढ़ाती थी, सिखाती थी, ट्रेनिंग्स अरेंज करवाती थी और इस फिलॉसफी पे लोगों के साथ बात करती थी कि ये सोशल एंटरप्रेन्योरशिप है क्या और इससे कैसे फ़ायदा उठाया जा सकता है और स्पेशली ख़वातीन और यूथ इसमें से कैसे आगे बढ़ के इस नई फिलॉसफी से फ़ायदा उठा सकती है। फिर और भी अगर सोशल इश्यूज़ की बात करें, जहेज़ की बात करें, उस हवाले से भी इनका बहुत अहम काम है। फिर टीवी के हवाले से बात करें तो पीटीवी पे भी पायनियर शख्सियत है। पहली मेरे ख़्याल में नेशनल टीवी पे जो एंकर रही हैं वो डॉक्टर साहिबा ही रही हैं। इसके बाद अलावा इन्होंने बहुत काम किए हैं और बहुत कामों में ये हमेशा जिद्दत भी लेके आती हैं। जिस तरह आप देखें कि कैफ़े काम एक बहुत यूनिक नाम है कि आप एक ऐसा कैफ़े बनाएँ कि जो काम के लिए पहचाना, जहाँ पे आप चाय भी पिएँ, गपशप भी करें, लेकिन आप वहाँ पे काम की बातें भी करें। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें और हमें इंटरेस्टिंग जो है वो इनसे पता चलेगी, जेंडर के बारे में आज हमारी इनसे बात होगी, इंक्लूसिवनेस की बात होगी, चैलेंजेस की बात होगी क्योंकि इतनी बड़ी शख्सियत ने इतने काम किए हैं, तो हमारे माशरे में हमेशा चैलेंजेस भी रहे हैं और फिर ख़वातीन लीडर्स के लिए तो बहुत ज़्यादा चैलेंजेस रही हैं। लेकिन इनको एक क्रेडिट ये जाता है कि ये क्रिटिसाइज़ करती है और बात खुल के करती हैं और उस बात से अगर दूसरे लोग सीखने की जुर्रत नहीं ले पाते, लेकिन इनकी बात से उन लोगों को फ़ायदा हो जाता है क्योंकि अक्सर वो ख़वातीन जो अपनी बातें कह नहीं पाती हैं, वो इनके अल्फ़ाज़ का सहारा लेके अपने इश्यूज़ जो है उसको समझना और उसको फिर बयान करना सीखती हैं। सो वुमेन वॉइसेस पाकिस्तान का काम इंशाल्लाह जारी रहेगा और बुनियादी मकसद यही है कि डॉक्टर रखशंदा परवीन जैसी ख़वातीन को हम मिलवा सकें लोगों से और लोग जान सकें कि ये ख़वातीन कितनी बासलाहियत होती हैं और किस कदर चैलेंजेस का मुकाबला करने के बाद क्या-क्या अचीवमेंट्स वो ले लेती हैं। इनका जो बायो है वो मेरे सामने है, वो बहुत बड़ा है। उसको अगर मैं पढ़ूँगी क्योंकि इतना माशाअल्लाह इन्होंने काम किए हैं, यूएन आप उठाएँ, इंटरनेशनल कोई ऑर्गनाइज़ेशंस उठाएँ, हुकूमत के इदारे उठाएँ, सबके साथ इन्होंने काम किया है। सो मैं समझती हूँ कि इनके साथ हम बात करके ज़्यादा टाइम लें, बजाए ये कि मैं वो चीज़ें पढ़ूँ। सो मैं अब चलती हूँ इनके पास, डॉक्टर रखशंदा साहिबा के पास और उनको खुशामदीद कहती हूँ। खुशामदीद के बाद इनके साथ सवालात का और गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएँगे। जी, डॉक्टर साहिबा। जी, अस्सलाम वालेकुम और तमाम ख़वातीन हज़रात, हमारी जितनी भी कम्युनिटी के लोग हैं, उन सबको मेरा सलाम, आदाब। आपने तो मुझे शर्मिंदा ही कर दिया, इतनी तारीफ़ें और आपकी ये जो है जिसे कहते हैं, मैं हमेशा कहती हूँ आपकी वज़ादारी है, आप बहुत हमेशा मुहज़्ज़ब तरीके से और बहुत दिल खुला करके दूसरों को एप्रिशिएट करती हैं, क्योंकि जो खुद इतना बड़ा स्टार होता है, वो किसी से उसको खतरा नहीं होता किसी तो ये एक जो है बहुत ही ऐसी बात है जो अफ़सोस की बात है कि बहुत कम आजकल देखने में आती है। एक मैं छोटी-सी वज़ाहत कर दूँ चूँकि हम बहुत सारे लोगों के सामने सुने और देखे जाएँगे पीटीवी के हवाले से कि मैं उसकी पहली जो हूँ एंकर नहीं फिर तो लगेगा कि मैं बहुत वैसे मैं काफ़ी पुरानी हो चुकी हूँ मगर इतनी पुरानी नहीं, लेकिन जब लाइव मॉर्निंग ट्रांसमिशंस थी और उस वक़्त एक खातून का करंट अफेयर्स के प्रोग्राम को और मॉर्निंग शोज़ और आज वाले मॉर्निंग शोज़ नहीं, उस ज़माने की बात है, पिछली सदी की वाक़ई बात है। उस वक़्त की कहूँगी, लेकिन उससे पहले ज़ाहिर है प्रेज़ेंटर्स कहते थे, एंकर्स भी कहते थे, तो वो पहले जा चुके थे, लेकिन उस नौइयत के उस फ़ॉर्मेट में अर्ली 90s में और अखबार में इश्तिहार पढ़ के और ओपन मेरिट पे और 400 लोगों के दरमियान और काफ़ी ऑडिशंस दे के, तो ये थोड़ा सा मुख्तलिफ करता है, वरना
کوئی بھی چیز اس دنیا میں اتنی نئی نہیں ہوتی. آپ نے خود کہا کہ آپ اس میں جدت لاتی ہیں, تو انوویشن ضرور کچھ شعبوں میں نے تھوڑے سا کنٹریبیوشن کیا ہے, لیکن ابھی تک میں کوئی چیز انوینٹ نہیں کر سکی, پہیا دوبارہ جو ہے نہیں بنا, اور انوویشن کی قائل ہوں. ابھی تک کوئی انوینشن میرے حصے میں نہیں آئی ہے. ہاں نہیں تھینک یو. یہ تو آپ پھر وہ اس سے اس کو کیا کہتے ہیں اردو میں, کثرت نفسی سے کام لے رہی ہیں کہ آپ کو اپنا کام شاید چھوٹا نظر آتا ہے, لیکن دیکھنے والے کی آنکھ جو ہے اور لوگوں کی جو بصیرت ہے وہ چیزیں دیکھتی ہیں اور وہ نظر بھی آتا ہے. اچھا, جب ہم کہتے ہیں نا کہ ہمارا اتنا پرانا, تو ہم کہتے ہیں ہم نے ارلی شروع کیا تھا. میں بھی جب کہتی ہوں کہ میرا کام 24 سال سے میں کام کر رہی ہوں, تو میں کہتی ہوں میری بھی عمر اتنی زیادہ نہیں ہے, لیکن ہم نے بہت ارلی شروع کیا تھا. تو ڈاکٹر صاحبہ نے بھی ارلی شروع کیا تھا, اور یہ ہے کہ ہاں خوشی بھی ہوتی ہے کہ جتنی بھی زندگی ملی ہے اس میں بندہ اتنا کام کرے. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, میں چاہتی ہوں کہ میں اکثر میری خواہش ہوتی ہے کہ میں لوگوں سے وہ سوال کروں کہ جو مطلب عام مطلب انٹرویوز میں لوگ نہیں کرتے, ٹھیک ہے. سو میں یہ کہتی ہوں کہ میرا جو سب سے پہلا سوال یہ ہوگا آپ سے کہ اب جب میں جاؤں, آپ کا بایو جو ہے اس کے شروع میں لکھا ہوا ہے کہ آپ بائی پروفیشن ایک فزیشین تھی, لیکن آپ نے اس سے بھی زیادہ ایک چیلنجنگ سیکٹر میں, ڈیولپمنٹ سیکٹر میں آئی ہیں اور آپ نے کام کیا. تو میں کہتے ہیں میں آپ کے ساتھ بیک وہ ارلی دنوں میں ہمیں لے جائیں کہ جس وقت آپ نے اپنا اسٹرگل شروع کیا تھا, اور اس پروفیشن کے بجائے آپ نے یہ پروفیشن شروع کیسے کیا, وہ پہلے کی زندگی بتا دیں جب آپ پہلے آغاز کر رہی تھی اپنے کاموں کا. پہلے کی زندگی, بہت ہی اچھا آپ نے یہ جو ہے نا الفاظ کا چناؤ ہے کہ ہم ایک زندگی میں کئی زندگیاں جیتے ہیں, اور ہم خوش نصیب ہیں ایک طریقے. لیکن وہ بڑا رسمی سا لگتا ہے اس جنریشن کے لیے کہ جی مجھے بچپن سے ہی ڈاکٹر بننے کا شوق تھا, ایسا تھا. لیکن وہ فیمنسٹ تو اب یہ ٹرم آئی ہے نا, مطلب لوگ ذرا کھل کر بھی اب کچھ بولنے لگے, ابھی بھی ہچکچاتے ہیں اور گھبراتے بھی ہیں, اور کبھی کبھار ہونا بھی چاہیے محتاط. لیکن اس وقت مجھے یہ تو نہیں پتا تھا کہ میں ایک گریڈی فیمنسٹ ہوں, اور لیکن میرا سب کچھ کرنے کو دل جاتا تھا. مطلب مجھے آرٹ سے بھی لگاؤ تھا اور میوزک سے بھی تھا, اور لیکن میرا ذہن میں یہ تھا کہ میں ڈاکٹر بنوں گی اور انسانیت کی خدمت کروں گی, اور اس کے بعد جو ہے نا مطلب مجھے جو پریکٹیکل اتنا وہ کوئی سینس ہی نہیں تھا کہ زندگی گزارنے کے لیے اور کیا کیا کچھ آنا چاہیے. اور نہ میں کتابیں پڑھوں گی بھی اور لکھوں گی بھی, اور ڈرائنگ اچھی نہیں تھی. بعد میں پتا چلا کہ اگر میں اس کو سیریسلی لیتی تو شاید میں ایبسٹریکٹ آرٹسٹ بن جاتی, لیکن جہاں کوئی خالی جگہ ملتی تھی میں اس کو پینٹ, مطلب انگلیاں جو ہے نا وہ میری ہمیشہ گندی رہتی تھی, ایک گندا سا بچہ کہ مجھے کلے کے ساتھ کھیلنے کا, رنگوں کے ساتھ, اور کتابیں پڑھنے کا, اور بہت مختلف نوعیت کے اکٹھے. لیکن شعبہ جو تھا وہ میرا ڈاکٹر بننے کا خواب تھا, اور اس میں بھی میں جو ہوں چونکہ شاعرانہ مزاج مایا اب تو تھا کہنا چاہیے, تو اس میں دل کی اسپیشلسٹ شروع سے, نہیں لوگ کہتے ہیں نا ہم ڈاکٹر بنیں گے, میں نے شروع سے سوچا ہوا تھا. تو آدھا حصہ مکمل ہو گیا, آدھا نہیں ہو سکا ڈیو ٹو اے سیٹ آف پرسنل اینڈ پروفیشنل سرکمسٹانسز. آئی ہیڈ ٹو میک اے ٹرانزیشن. پرسنل تو کیا کچھ باتیں پتہ ہیں, کچھ نہیں پتہ, کچھ مجھے پتہ چلا ہے کہ لوگوں کو مجھ سے زیادہ میرے بارے میں پتہ ہے. لیکن پروفیشنل کے حوالے سے ضرور کہوں گی کہ ہم چونکہ جس شعبے میں ہیں, اور آپ خود اس کا ایک بہت بڑا نام ہے, اس میں ہم سوشل جسٹس کی بات کرتے ہیں. چونکہ فیمنزم کہتے ہیں, آپ لوگ ہو رہے ہوں گے کہ پتہ نہیں کیا کس قسم کی خاتون میں ہے نا, چونکہ خاتون کا ہی قسم تلاش کی جاتی ہے. اور تو اس میں یہ ہے کہ میرے نزدیک فیمنزم کا مطلب یہی ہے سوشل جسٹس, سماجی انصاف. اس کو آپ جو بھی ازم کہہ لیں, لبرلزم کہتے ہیں, وہ ایک ویلیو سسٹم ہے. تو اس حساب سے ہمارے یہاں نوکریاں میرٹ پہ ملنا بہت مشکل ہوتا ہے, جس کا مجھے بہت دل سے افسوس ہوا کہ اس میں آپ کی زبان, آپ کے خاندان, آپ کی پولیٹیکل پش اتنے امتحان دیے. میں آپ کو عجیب سا لگے گا کہ 30 سال پرانی باتیں, لیکن میڈیکل میں داخلے سے لے کے وہ جو سفر شروع ہوتا ہے نا, اکثر ہم کہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں اتنے بڑے بڑے نام ہیں, اور وہ تھوڑا سا دقیانوسی بھی لگتا ہے, شفا کیوں نہیں ہوتی. اصل میں ایک تصور ہے ہمارے مذہب کا, اور ہم مذہب کو صرف ریچولس کے ساتھ اٹیچ کرتے ہیں. اس میں ایمانداری اور حلال کی کمائی کا بہت امپورٹنٹ کانسیپٹ ہے. تو اب دیکھیں کہ ہم اپنے بچوں کو نمبر دلوانے کے لیے, ہم سے مراد یہ کہ اکثر لوگوں کا ہوتا ہے خواہش, اور تو وہ ہر حربہ استعمال کرتے ہیں. تو میڈیکل میں داخلے کے لیے بھی
बड़ा होता है, फिर उसमें इम्तिहान पास करने के लिए, फिर उसके बाद नौकरियों के लिए, और ये हर शोबे में। लेकिन मेडिसिन का मैं इसलिए कहूँगी कि उसमें जो गलती जब लोग करते हैं तो वो फ़ौरन नज़र आ जाती है, क्योंकि वो इंसानी जान के ऐसे जब इंजीनियर्स करते हैं सिविल, तो वो इमारतों का आप देखते हैं हाल है। तो मैं यहाँ पे उस शोबे पे तनकीद नहीं, लेकिन बहुत भारी दिल के साथ जो है मुझे ये ट्रांजिशन करना पड़ा, ताकि मैं अपनी ज़िंदगी को खुद ही संभाल सकूँ। जो मेरी ज़िंदगी में बहुत सारी कलाबाजियाँ एकदम से आ गई थी, और तो जिसकी वजह से अल्लाह ताला की तरफ से मैं समझती हूँ कि मुझे वो लेंस मिला, कि मैंने देखा कि हम जिस माशरे में रहते हैं वो बहुत खूबसूरत होने के बावजूद खूबसूरती के नाम पे, रिवायात के नाम पे बहुत सारी तकलीफ़देह रिवायात को एंडोर्स करता है, जिसमें जहेज़ भी शामिल है, उसकी फरमाइश या नुमाइश या उससे जुड़ा तशद्दुद, या लड़कियों के लिए करियर चॉइसेस कि भाई अभी ये नहीं कर सकती, पहले शादी हो जाए, तो तब आगे पढ़, और इतना पढ़ाई पे क्यों खर्च करें। और फिर क्लास, सिर्फ ये कि नहीं कि लड़कियों के लिए, बल्कि क्लास सिस्टम जो हम कहते तो हैं हम सारे कि मेजॉरिटी जिस तरह मुसलमान है, और हमारे यहाँ क्लास सिस्टम नहीं होता, वैसे नहीं होता, लेकिन बरतने में बिल्कुल नज़र आता है। तो ये सारी बड़ी पेचीदा से कॉम्प्लेक्स के साथ तो मैंने बिल्कुल मेडिसिन को तो नहीं छोड़ा, लेकिन उस वक्त पब्लिक हेल्थ एक निस्बतन नया फील्ड था, और अक्सर लोग कहते थे कि ये क्या चीज़ है, तो वो मैं उसमें चली गई और उसमें नौकरियाँ और करती रही। लेकिन साथ साथ ये भी था कि ज़िंदगी इससे ज़्यादा है 9 to 5 से, तो जिसको आप सोशल एंटरप्रेन्योरशिप कह रहे हैं, तो उसका जो है मुझे खुद समझ नहीं आती थी कि क्या मैं बहुत सारी चीज़ों में चली गई हूँ, तो क्या मैं फोकस नहीं हूँ। तो फिर मुझे पता चला कि जिस तरह आप भी उसकी बहुत मोतबर और बड़ा नाम है उस फेलोशिप का, एयर शो का, कि चेंज मेकर्स, अच्छा हम चेंज मेकर्स हैं, हम थोड़ी सी जगह पे, थोड़े से पैमाने पे चेंज ला रहे हैं, तो वो भी उस वक्त एडमायर किया जाता था। जो कि जब से टेक्नोलॉजी के सहारे आज हम बात कर रहे हैं, और जो बड़े नाम हैं, मतलब फेसबुक है, गूगल है, माइक्रोसॉफ्ट ने चेंज किया, तो फिर वो होता था, वो एक तो वो चेंज है ना जो पूरी दुनिया पे नज़र आता है, एक वो है कि आप अपने महल्ले के लेवल पे, गली या गांव के लेवल पे, या उससे भी छोड़ दें, मैं तो उससे भी पहले अपने घर पे या अपने ही ज़ात के लेवल पे। तो मैंने कहा अच्छा चलो ठीक है, मेरी जितनी औकात है, जितना दायरा मिलता जा रहा है, तो फिर वक्त गुजरता गया और वो दायरा काफ़ी वसी हुआ। आप जैसे सुपरस्टार्स से भी मुलाकात हुई, बहुत बड़ी शख्सियात को देखा, बहुत जिस तरह आप नौजवानों में से आप हैं और कई नाम हैं, उनको बहुत जगमगाते हुए देखा। तो ये बस था कि ट्रांसफॉर्मेटिव चेंज के चैलेंज करना। जो आपने सच्चाई की बात कही, मैं सुकरात तो नहीं बन सकी क्योंकि अभी मैं जिंदा हूँ, जहर का प्याला पूरा नहीं पिया, लेकिन ये ज़रूर था कि कम से कम चैलेंज तो कर सके ना, चैलेंज तो कर सके ना, हम ये तो कह सके ना कि ये इनजस्टिस है, ये गलत है, ये सही है, जो सफ़ेद है वो सफ़ेद है, जो काला है वो काला है। हम चेंज नहीं कर रहे, अगर चेंज नहीं भी कर सकते, कम से कम वो बात करते हैं। बस इतनी सी कहानी है। थैंक यू। असल में दिल ये भी करता है कि आपके काम के साथ साथ आपके साथ ये जो बात अभी आप कर रही हैं कंट्रोडक्शंस का, और फिर आपने बात की कि स्पिरिचुअलिटी पे अक्सर आपके जो चीजें पढ़ते हैं तो बंदे को काफी वो मतलब लगता है कि इन मौज़ूआत पे भी आपके साथ बड़ी गुफ्तगू होनी चाहिए, उसमें भी आपसे सीखने को काफी मिलता है। अच्छा, आगे बात करने से पहले सिद्रा हमारे साथ अभी आई है, सिद्रा हुमायूं। हाँ, तो उसने ये शिकायत की है, गिला किया है कि वीडियो क्लियर नहीं है डॉक्टर साहिबा की। हमने कोशिश काफी की है सिद्रा, लेकिन नहीं, जितना जी तो कि रक्षांदा परवीन की जिस तरह जिंदगी में कोई काम भी जो है ना बिल्कुल सीधा सीधा नहीं होता। एंड प्रोग्राम से पहले ना कैमरे वो मोबाइल फोन ही हाँ, गिर गया था, तो उसमें ओ उस पे भी हाँ, एक जर्फ हाँ, जो कि हाँ, वो अफसोस। हाँ, आपने लेकिन उसमें ये है ना, जी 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 जी। वो बहुत सच्चाई वाला इंटरव्यू करें, तो मैंने कहा कि जितनी खराशें मैं नहीं दिखा सकूंगी, तो वो कैमरा ही ब्लर हो गया कि तो सिद्रा माजरत। हाँ हाँ, नहीं इंशाल्लाह वो सिद्रा जो है ना वो ये भी समझ जाएगी कि हम खवातीन देखें ना, मतलब हार मानने वालों में से नहीं है। मसाइल भी आएंगे, मुश्किलात भी आएंगे, लेकिन ये है कि वो कोशिश करते हैं कि हमने जो करना है वो करके दिखा के रहें। मैं भी अप्रिशिएट करती हूँ कि जिस तरह मैं खुद को भी ट्रबल में डाल रही हूँ और जितने लोग से मैं ऑनलाइन बुलाती हूँ उनको मैं भी मुश्किलात में डाल देती हूँ कि जी ये करना है।
तो इंशाल्लाह हमारी कोशिश है कि ये हमारी पहली मुलाकात है, आइंदा मुलाकात के लिए हम कैमरे भी ठीक कर लेंगे, चीज़ें भी ठीक कर लेंगे, लेकिन ये भी अच्छा है, ये भी इसकी खूबसूरती है। जिस तरह है ना कि हमने रेज़िस्ट नहीं करना, जो है वही एक्सेप्ट कर लिया है और फिर वही उसी को एन्जॉय करते हैं। अच्छा डॉक्टर साहिबा, आप ये आपने जितनी बातें की, बड़ी गहरी बातें हैं और मेरा तो दिल करता है इन्हीं पे हम बात करें, लेकिन आगे भी थोड़ा-सा चलते हैं कि आपने बात की कि मुश्किलात की आपने बात की कि आपने कहा कि जो मुख्तलिफ डाइवर्सिटी है आपके काम में, क्योंकि आपका अगर मैं आप ऑथर भी हैं, आप फेमिनिस्ट भी हैं, आपने इंक्लूसिव नेस के लिए, जेंडर के लिए बहुत काम किया। मैं समझती हूँ कि जो आप लोगों का टाइम है या इवन अभी भी है, बहुत सारी चीज़ें मैं समझती हूँ कि वो कोई चीज़ जो है वो इंट्रोडक्शन के फ़ेज़ में है, कोई चीज़ आके मैच्योर हो गई है। तो मुझे ये भी लगता है कि उसमें आप जैसे लोग या हम जैसे लोगों का ये एक मुश्किल होती है कि हमारी कोशिश होती है कि हम उसमें खुद सीख सकें। वो सीखने के अमल में फिर हम जितना चीज़ वो हम कंट्रीब्यूट करते चले जाते हैं, तो हमें ऑटोमेटिकली इस प्रोसेस में लर्निंग हो जाती है। तो मैं कहती हूँ कि वही आपकी खूबसूरती है आपके काम की। क्योंकि जिन इश्यूज़ पे आप काम कर रही हैं, इंक्लूसिवनेस उसका एक इंटीग्रल पार्ट है, जेंडर फिर उसका इंटीग्रल पार्ट है, फिर सोसाइटी के रवैयों की आपकी बात की, वो भी उसका इंटीग्रल पार्ट है। तो मैं नहीं समझती कि हम आपको ना ये हम जैसे लोगों के लिए नुकसानदेह होगा अगर हम आपको एक बॉक्स में बंद कर दें। हमें आप हर जगह चाहिए हो, क्योंकि आपकी एक्सपर्टीज़ जो है वो आपने बैलेंस भी की है। इसी बैलेंस को जब आगे लेके चलते हैं और ऐसे ही देखते हैं कि क्या अ खातून होना मतलब वुमेन लेड इनिशिएटिव्स जो हैं, क्या होना नहीं चाहिए कि अगर हमारे इर्द-गिर्द हमारे मुल्क में वुमेन लेड इनिशिएटिव्स कम हैं, तो फिर अगर वुमेन लेड इनिशिएटिव आप जैसी ख़वातीन ने जब शुरू किए, तो मुझे सुनने में अक्सर आता है कि चैलेंजेस फिर भी बहुत ज़्यादा है। क्या होना ये नहीं चाहिए या अभी भी अगर ऐसा है तो क्या ये बिल्कुल उसके मुतज़ाद नहीं है कि अगर वुमेन लेड चीज़ें नहीं है और वुमेन लेड चीज़ें फिर आ रही हैं तो उनको ख़वातीन को एनकरेज करना चाहिए, इक्वल अपॉर्च्युनिटीज़ भी मिलनी चाहिए, उनको फिर एक्सेसिबिलिटी भी होनी चाहिए। ये कंट्राडिक्शन क्यों है वुमेन लेड इनिशिएटिव्स के साथ? पहली बात तो ये शायद कि इसका कोई मेरे पास कोई मैजिकल रेसिपी अभी तक कोई ईजाद नहीं हुई, एक सिंगुलर सॉल्यूशन नहीं है और कोई एक ऐसा जवाब भी नहीं हो सकता जो सबको काबिल कबूल हो। लेकिन अभी तक कोई 28 साल जो से कहते हैं ना प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस, वरना जिसको हम कहते हैं कि तालीम जो एक बुनियादी तालीम मुकम्मल करने के बाद का वो 28 साल हो गए, वरना उससे पहले अगर मैं टीन एज और स्टूडेंट लाइफ वाले एक्सपीरियंसेस लूँ तो उससे भी ज़्यादा हो जाते हैं। विमेन लेड बहुत कम होते हैं, विमेन ओन्ड उससे भी कम होते हैं, विमेन कंट्रोल्ड यानी ये सारा फ़र्क आता जाता है। काफ़ी औरतें जो हैं वो मर्दों के सहारे, जो बाज़ औक़ात वो सहारा अच्छा भी होता है, बाज़ औक़ात बुरा भी होता है, क्योंकि हमें पता नहीं होता कि कहाँ पे आप एक्सप्लॉइट हो रहे हैं, मतलब थोड़ी देर के बाद, कम से कम मेरे जैसों को तो बहुत देर के बाद समझ में आती है, तो वो ज़रा-सा मुश्किल है। अब वो जो इक्वालिटी की बात जहाँ पे आ जाती है, जिस पे अक्सर जो मर्द हज़रात हैं और मेरे जो मेल स्टूडेंट्स भी रहे हैं, छोटे यंगर बच्चे, लड़के, वो भी कहते हैं कि भई फिर मैडम हम लड़कियों को बस में जगह क्यों दें, है ना? ये वाली बातें भी करते हैं, अगर हम इक्वल हैं तो हम क्यों? तो फिर मैं उनको बताती हूँ कि देखो तहज़ीब जो है ना वो एक मुख्तलिफ चीज़ है। जिस तरह आप किसी माज़ूर को, अगर उसकी जिस्मानी माज़ूरी ऐसी है, या बुज़ुर्ग को, या कोई प्रेग्नेंट खातून है, या कोई बूढ़े से साहब हैं, तो अगर उनको आप जगह दे रहे हैं तो वहाँ पे इक्वालिटी की लड़ाई नहीं हो रही कि हम सब इंसान बराबर हैं तो हम सब खड़े रहें, तो वो आपका जज्बा है। लेकिन ख़वातीन को भी चाहिए, और ये बात जब मैंने शुरू में जब जिसको आप एनजीओ सेक्टर कहते हैं जब इसमें आई, तो बहुत सारे नामों को बुरी भी लगी कि भाई ज़ीरो टॉलरेंस टू वायलेंस किसी भी किस्म का हो, लेकिन नो कंसेशंस ऑन बीइंग अ फीमेल। कंसेशंस नहीं लेने, अपना हक लेना है। औरतों को भी एक अलग बाथरूम चाहिए, औरतों को भी जो है एंटाइटलमेंट चाहिए। ये क्या अभी तक इश्तिहारों में ही लिखा हुआ होता है, यानी कि ज़हन में नहीं आता कि भाई फाइनेंस का कोई जो है अगर पोजीशन तो शी भी है, मतलब बहुत अब तो खैर है, कम है, लेकिन शुरू में तो होता ही नहीं था ना। शेफ भी अगर आप कह रहे हैं तो विमेन शेफ नहीं होगी, और अकाउंटेंट होगा, और प्रेसिडेंट जो है किसी इदारे का या चेयरमैन ही कहते थे, अब तो अक्सर ख़वातीन भी अपने आप को
چیئرمین کہتی ہیں. تو یہ والی بات ہے کہ ایکویلٹی آف اپرچونیٹیز اور ایکویلٹی آف آؤٹ کمس پہ بات ہونی چاہیے. کنسیشنز کی ہم نہیں بات کرتے, ہم صرف انصاف کی بات کرتے ہیں. وہ جس طرح ہے نا کہ اگر فرض کریں کہ میں ایک شعبے میں میڈیسن میں یا میتھس میں بہت اچھی ہوں, اور میرے ساتھ ایک اور خاتون ہیں وہ بھی بہت اچھی ہیں, لیکن وہ خاتون ویل چیئر پر ہیں. اب اگر ہم دونوں ایک جگہ انٹرویو کے لیے بلائے جاتے ہیں تو وہاں پہ ریمپ ہونا تو ضروری ہے نا, ورنہ وہ پہنچ ہی نہیں سکیں گی. ٹھیک ہے, تو وہ جو آپ اس کو سہولت دے رہے ہیں تو وہ رعایت تو نہیں ہے, وہ تو حق ہے نا. اور اس کے بعد جو ہے ظاہر ہے کام تو آپ نے وہی کرنا ہے. اس میں تو نہیں ہو سکتا کہ چونکہ اگر میں خاتون ہوں یا میں ویل چیئر پہ ہوں تو میں 2+2=5 کہہ کے میتھس پڑھانا شروع کر دوں. یہ والا کنسیشن کوئی نہیں مانگ رہا, صرف سماجی انصاف کی بات کر رہے ہیں. تو وہاں پہ جو ہے نا مطلب باتوں کو ابھی اپنے خانوں کو کہا کہ جہاں پہ اپنی سہولت کے مطابق جو منطق کو اپلائی کرنا جو ہے نا وہ مجھے بہت برا لگتا ہے, اور میرے جیسے اور خواتین اور حضرات کو بھی برا لگتا ہے. ہم اس کی فائٹ کر رہے ہوتے ہیں. فائٹ بھی نہیں, مجھے یہ جنگجو قسم کی ٹرمنالوجیز نہیں پسند. ایک ایفرٹ کر رہے ہوتے ہیں, مائنڈ سیٹ کو چینج کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, اور کنٹریبیوٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ بھئی مائنڈ سیٹ پتہ نہیں کب چینج ہو, میں تو نہیں زندہ رہوں گی, لیکن لاز ہی اچھے ایسے آ جائیں, لیجسلیشن ایسی ہو جائے, اور پھر رول آف لا ایسا آ جائے کہ کچھ زندگی میں آسانیاں, جو بنیادی انسانی حقوق ہیں وہ ہمیں مل سکے. اگر حقوق کی بات کرنا غلط ہے تو آپ انتہائی غلط خاتون کا اس وقت انٹرویو لے رہی ہیں یا ان کے ساتھ گفتگو کر رہی ہیں. یہ بات ہے. سو مچ. اصل میں نا میں اکثر کہتی ہوں کہ میں کچھ سوالات ایسے پوچھتی ہوں نا کہ جو مطلب جو عام سوسائٹی میں ہم سنتے ہیں کہ وہ ہم سے لوگ پوچھتے ہیں تو وہ اچھا ہوتا ہے کہ یہ لوگ یہ پوچھ رہے ہیں. سو یہ جو سوال تھا یہ اس لیے بھی میرے جو نقطۂ نظر تھا, لیکن آپ نے اس کا خوبصورتی سے جواب بھی دیا, اور آپ نے یہ بات بڑی اچھی کی ہے کہ خاتون ہونا یہ انٹائٹلمنٹ نہیں ہے کہ آپ ہر چیز میں بینیفٹ لینا شروع کر دیں. یہ آپ نے بڑی اہم بات کی. آپ نے میرٹ کی بات کی اس میں, جو کہ بہت اچھی بات آپ نے کی, کیونکہ اس میرٹ کے لیے پھر آپ اپنے آپ کو اپنی ایبلٹیز پہ کام کرتے ہیں, کیپیبلٹیز پہ کام کرتے ہیں, آپ اپنے آپ کو آگے لے کے آتے ہیں. تو یہ والی بات آپ کی بہت مطلب صحیح ہے, اور یہ سمجھنا بھی چاہیے. عورت ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے یا کوئی بھی کہ ہم یہ کہیں کہ آپ اس چیز کا یہ آپ فائدہ اٹھانا شروع کر دیں. آپ کے کاموں کو جب ہم دیکھتے ہیں تو ہر کام میں آپ کی یونیکنیس ہے. اس لیے میں آپ کے جتنے انیشیٹو پچھلے رہے ہیں, جتنے مجھے یاد ہے, جتنے میں آپ کے بایو میں اٹھا کے وہ کر رہی ہوں, تو میں چاہتی ہوں اس کے پیچھے میں آپ کی فلسفی جاننا چاہتی ہوں. لیکن میں کہتی ہوں نا کہ کچھ باتیں بڑی ایمانداری سے بھی ہوں گی آج. آپ کے بہت سارے انیشیٹوز میں مجھے وہ سیزنل اٹریکشن نظر نہیں آتی کہ جو ایک سیزن ہوتا ہے ہمارے ارد گرد. آپ ہمیشہ اپنی ہی سمت پہ چلتی ہیں. لیکن جہیز کی میں بات کروں, میں نے ایون اپنی کمیونٹی میں اس پہ یہ اتنا ٹرینڈی سبجیکٹ نہیں ہے. آپ نے اتنا رسک کیوں اٹھایا کہ آپ نے ایک چیز کو اس نے آپ کو موٹیویٹ کیوں کیا, آپ کی سینسٹیوٹی ٹورڈز دس ایشو کیوں آئی, اور پھر اس کے لیے تو نہ آپ کو کوئی فنڈنگ ملنی تھی, نہ آپ کو کوئی سپورٹ ملنی تھی, کیونکہ یہ ایشو دس واز ناٹ کنسیڈر ٹرینڈی. سو اس پہ کام کیوں آپ نے کیا اور کیسے کام کیا, اور پھر کامیابیاں کیا ہوئی, چیلنجز کیا ہیں؟ میرے کام کے بعد کافی لوگوں کو فنڈنگ اس پہ ملی, لیکن اس وقت جب ہوتا تھا تو لوگ کہتے تھے کہ آپ آنر کلنگ, کیونکہ آنر کلنگ کوئی چیز نہیں ہوتی, یہ تو دیر از نو آنر ان کلنگ, ہم تو اس مکتبہ فکر سے تعلق رکھتے ہیں. تو میں نے ان کو کہا تھا کہ دیکھیں یہ تو ویسٹ سمجھ رہے ہیں. میری اپنی ٹریننگ ویسٹرن ماڈلز پہ ہوئی. تو جب میں نے پہلا پروگرام کیا جینڈر واچ, جب میں نے اینکرنگ کے بعد ایز اے پرائیویٹ پروڈیوسر کام کیا, تو سب سے پہلے جو میرا اپنا پوسٹ گریجویشن میں تھیسس تھا کمیونیکیشن ماڈلز, اس کے بنیاد پہ جینڈر واچ ایک سیریز تھی جس کو ایوارڈ ملا, جس کی وجہ سے لوکل کانٹیکس میں ہم نے جینڈر کو سمجھنا شروع کرنے کی کوشش شروع کی. کئی یونیورسٹیز میں بعد میں سینٹر آف ایکسلنس آن جینڈر اسٹڈیز بھی بنے, ویمن اسٹڈیز بھی بنے, MBA وغیرہ اس طرح کے سبجیکٹس میں جینڈر نہیں ہوتی تھی, کیونکہ جینڈر سے زیادہ تھا کہ سوشیولوجی یا ویمن اسٹڈیز سبجیکٹ پڑھیں گے تو اس میں ہوگا, تو وہ الگ سے اس کو دیکھا گیا. مطلب یہ چھوٹے چھوٹے کنٹریبیوشنس تھے. اس کا مقصد صرف یہ تھا کہ, اور صنف کا جو لفظ جو تھا, پہلے صنف اور جنس کو ملا کر مکس اپ ہو جاتے تھے, تو وہ کہتے تھے ہمارے پاس لفظ ہی نہیں ہے. تو اس 99 میں بہت مشہور ایک UN کے ادارے کی رپورٹ آئی تھی, اور میرے مینٹورز ہیں ڈاکٹر محبوب الحق مرحوم,
اور ڈاکٹر ختیجہ تو محبوبہ صاحب تو نہیں رہے تھے، لیکن ڈاکٹر ختیجہ کے پروگرام میں انہوں نے انٹرویو دیا تھا اور مانا تھا کہ ہاں یہ اس رپورٹ میں اس طرح نہیں تھا، جو کہ یہ تھا کہ چونکہ جینڈر کا ان کو پتہ نہیں ساؤتھ ایشیا میں، اس لیے ڈسکرمنیشن ہے، انیکویلٹیز ہے. تو میں نے کہا نہیں پتہ تو ہے مانتے نہیں ہیں، اور لفظ بھی موجود ہیں جیسے ہمارے محاورے ہوتے ہیں. آپ پشتو میں بھی سوچ سکتی ہیں، ہم وہ بولیں گے نہیں، لیکن جس طرح اردو میں صنف نازک یا صنف قوی اور کئی محاورے ہیں، سرتاج اور چوتی ہے نا وغیرہ. تو ہر زبان، پنجابی، سرائکی، براوی، پشتو، سندھی، روشسکی اور جتنی گلگت بلتستان میں، اور 126 ڈائلیکٹس ہیں. پھر تو پورا پروگرام ختم ہو جائے گا سارے ان کے لہجوں کے نام. تو کہیں گے جینڈر کا تو نہیں ہے، لیکن جب آپ سوچیں کہ آپ لوگ بولتے کیا ہیں، بولتے کیوں ہیں، چونکہ وہ سب کچھ ہوتا ہے تو مل جاتا ہے. جہیز کی بات تو پھر وہ نہیں، میں نے بھی اس کو رسمی طور پہ اس زمانے میں فیڈ بیک دینے کا سسٹم صرف ای میل پہ نہیں تھا. ابھی تک لوگ پوسٹ آفس جا کے پوسٹ باکس میں خط ڈالتے تھے. تو پاکستان کے دور دراز سے، خاص طور پہ پنجاب سے اور سندھ میں کچھ اور روایات تھیں، بلوچستان میں کچھ اور تھیں، خیبر پختونخوا جو اس وقت NWFP کہلاتا تھا، اور فاٹا فانا جو GB اور تو ہمارے پختونخوا میں آ گیا سارے اس کے اضلاع. تو وہ سب کہتے تھے یہاں پہ یوں ہو رہا ہے، عورت کو سیٹل کر یوز کیا جاتا ہے. تو میں نے کہا اچھا یہ سوارا بھی ہے. میں نے اپنی دوستوں کو بتایا، ان میں سے بعض لوگوں نے بہت اچھا اس پہ کام کیا اس کے اگینسٹ. میں نے کہا یہ ہر جگہ اگینسٹ جو ہے نا مختلف اس کا اسپیکٹرم ہے، اور یہ ڈومیسٹک وائلنس جو انگریزی میں اس کے ملبے تلے دب جاتا ہے کہ اس کی وجہ سے جو ہم ویمن اسٹیٹس کی بات کرتے ہیں نا، وہ لو اس لیے ہے کہ وہ جب لڑکی پیدا ہوتی ہے تو یا تو وہ نظر آتی ہے ہمیں ایک برڈن کے طور پہ کہ بھئی اس کا تو جو بھی کر لو، اگر اس کو پڑھا لکھا بھی دو، پائلٹ، انجینئر، ڈاکٹر بنا دو تو جہیز دینا ہے، یا پھر اس کو کہیں ڈسپیوٹ سیٹلمنٹ میں کر دیں گے. مطلب اوقات اس کی کوئی نہیں ہوتی کہ جہیز لے کر بھی جائے تو بھی اس کی کوئی نہیں، چونکہ اس کی، اور اگر نہ دیں کسی اور طرح اس کو شادی کے نام پہ دے دیں تو وہ بھی نہیں ہے. ولور کی بھی ایک رسم ہے کہیں کہیں، یا کہیں پہ جائیداد بچانے کے لیے قرآن سے شادی. تو وہ کئی چہتے ہیں نا جو جس کا نام جہیز نہیں ہوتا. تو وہ لوگ عجیب سا لگا. سب نے کہا یہ سمجھ نہیں، کبھی تک نہیں آتا. میں نے کہا میری بات نہیں سمجھ میں آتی. تو بیجنگ میں جو عورتوں کی کانفرنس ہوئی تھی اس وقت تو میں صرف ایک فزیشین تھی، میں تو صرف دور سے صرف دیکھ رہی تھی. اس وقت تو انٹرنیٹ اور اتنے چینلز، ٹی وی چینلز بھی نہیں تھے. تو اس میں بھی تو یہ ایریا آئیڈینٹیفائی ہوا تھا. اور پھر مجھے بعد میں بہت ینگ ایج میں جینڈر ایڈوائزر کے طور پہ حکومت کینیڈا کی طرف سے کام کرنے کا موقع ملا. تو میں نے کہا کہ باقی ممالک نے، بنگلہ دیش نے، نیپال نے، ہندوستان نے کم از کم اس کو ایکسیپٹ تو کیا ہوا ہے. ختم تو وہاں پہ نہیں ہوتا، لیکن پہلے آنے تو صحیح نا. تو اس لیے میں ذرا فوکس رہی کہ اس فارم آف وائلنس کو کوئی دیکھ نہیں رہا، اور اس کی وجہ سے جو کچھ ہو رہا ہے. تو لیجسلیشن کی کوشش بھی کی، لیکن بات یہ ہے کہ جب سوسائٹی بہت زیادہ پریٹینشیس ہو جائے اور سچ بولنا جو ہے احمقانہ کام تصور کیا جائے اور خطرناک کام بھی، تو اور پھر فنڈنگ، میں فنڈنگ ڈریون تو نہیں کہوں گی کہ جو لوگ باقی کام کریں، لیکن فنڈز کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ سمجھ نہیں آتا. لیکن اب آپ دیکھیں کہ آہستہ آہستہ لوگوں کو آئے گا کہ چلو جہیز کے خلاف نہ صحیح لیکن مختلف فارمز پہ تو وہ کر رہے ہیں، چاہے وہ ارلی میرج کی بات ہو، چاہے اگینسٹ ہو. اس کو بھی میں نے اس پہ کئی مقالات لکھے تھے کہ ارلی میرج میں اور پوسٹ میرج میں اور چائلڈ میرج میں بھی کہاں کم فرق ہے. لیکن جہیز کا جو تھا تصور، اکثر لوگوں نے کہا کہ یہ تو بڑی خوبصورت روایت ہے. میں نے کہا دیکھو تحفہ اگر تقاضا بن جائے تو پھر وہ تشدد ہے. تو تحفہ دینا کوئی بری بات نہیں ہے. لوگ بڑے پریشان ہو جاتے ہیں کہ شادیوں میں لوگ اپنی بلاتے ہیں کہ آپ کوئی اینٹی ہے. میں نے کہا نہیں ایسی بات نہیں ہے، دکھاوے کے اگینسٹ ہم ہیں. شادی میں تو چاہتی ہوں کہ سب کی جلدی جلدی ہو جائے، لوگ سر پکڑ کے نہ بیٹھے ہوئے رہیں اور اپنی مرضی سے اور خوشی سے ہو. لیکن شادی کا مطلب ہی خوشی کرنا ہے. یہ تھوڑی کہ بندہ پریشان ہو جائے، کوئی باپ یا بھائی کوئی گردے بیچ رہا ہے، کوئی قرض لے رہا ہے، کوئی مکان گروی میں رکھ رہا ہے، کوئی مس میچ کر رہا ہے. مطلب عجیب و غریب حالات ہو جاتے ہیں. شادی ایک اتنا بڑا امتحان ہے ہماری سوسائٹی میں. تو یہ بس تھی، تو وہ میرا پیشن رہا. اور دوسرا جو تھا، جو آپ نے کہا کہ آپ خود اپنے نوعمری میں شروع کیا، تو وہ یوتھ، وہ پہلا میں سمجھتی ہوں ایک کنٹریبیوشن تھا کہ اس وقت ڈھیر ساری منسٹریز تھی، اب تو خیر ڈیوالو ہو گئی، لیکن اس وقت 90s میں تو پھر ایک کانفرنس کرائی جو پہلی بین الاقوامی تھی کہ
کہ بھئی یوتھ منسٹری وہ جو بہت ساری منسٹریز میں تھی تو پورے سال کا ان کا خرچہ 10 لاکھ تھا. تو میں نے بتایا ہمارے تو ایک کانفرنس 10 لاکھ سے زیادہ میں ہو جاتی ہے 2003 میں. تو یوتھ ہماری پاپولیشن کا اتنا بڑا حصہ ہے جو کہ میں ان کی ہیلتھ ایشوز پہ تھی, اور ہیلتھ سے میرا تعلق ابھی تک ہے, اور میں ہیلتھ کو صرف ایبسنس آف ڈیزیز میں نہیں دیکھتی کہ میڈیکل اس کے لینس سے, بلکہ جو سماجی صحت ہے اور ہماری ذہنی صحت ہے اور معاشی صحت ہے اس حوالے سے بھی دیکھتی ہوں. تو ہر جگہ تھوڑا تھوڑا جو ہے نا اس کو دیکھا, اور بات وہی تھی کہ زندگی کو جو اب ساری دنیا مانتی ہے ہیومن ڈیولپمنٹ کی جو تھیوری ہے کہ آپ کمپارٹمنٹلائز نہیں کر سکتے, تو اکثر یہ بھی ہو جاتا ہے کہ آپ کس چیز کی اسپیشلسٹ ہیں. میں نے کہا آئی ایم اے نان کوالیفائڈ اسپیشلسٹ, کیونکہ زندگی جو ہے وہ یہ کہہ کر نہیں آتی کہ میں اس والے ضلع میں صرف ایڈس پہ کام کروں گی اور اس والے ضلع میں ملیریا پہ کروں گی اور تیسرے ضلع میں جو ہے پولیو پہ ہوگی. بھائی ہر جگہ پولیو کے قطرے بھی بچوں کو پھیلانے, اینٹی ملیریل پروگرام بھی ہونا چاہیے, اور ایڈس سے بچاؤ کی آگہی بھی ہونی چاہیے, اور روزگار کے سلسلے بھی ہونے چاہیے. تو پھر یہ مطلب وہ سوچ تھی, تو اسی لیے ہم کمیونٹی ڈیولپمنٹ پروگرامز کی طرف زیادہ رہے, جس میں ایک ہولسٹک اپروچ کے ساتھ کام کرنے کی کچھ کوشش کی. اچھا, میں اپنے آپ کو انمیوٹ کرنا بھول جاتی ہوں. سو تھینک یو سو مچ. آپ نے یوتھ کا بھی بڑا اہم کمپوننٹ اپنے جو آپ کا ڈوری پہ جو جہیز پہ کام تھا اس کے ساتھ آپ نے یوتھ کے اس منسٹری کی بھی بات کی, اس کے لیے آپ نے جتنی سینسٹائزیشن کی, جتنی موبلائزیشن کی, وہ بھی ایک بہت لائک میں سمجھتی ہوں کہ ایک انکریڈیبل کنٹریبیوشن ہے. آپ نے اپنے اتنے کاموں کے ساتھ اور اتنی مصروفیات کے ساتھ کتابیں بھی لکھی ہیں, تو جو آپ کی کتابیں ہیں, ایک تو اس کے لیے ٹائم کیسے نکالا ہے اتنے کاموں کے درمیان میں, اور پھر آپ کی جو ایک کتاب ہے جس پہ آپ جینڈر ٹیکسیشن کی بات کرتی ہیں, یہ ٹرمینالوجی بھی بڑی یونیک سی ٹرمینالوجی ہے کہ ٹیکس کا تو ہم بہت سنتے ہیں, جینڈر ٹیکسیشن کی یہ کیا فلسفی تھی, اور یہ آپ کو اس کی ریئلائزیشن کیوں ہوئی, اور یہ آپ نے اس میں کیا جو کیا تھا, کیونکہ ہو سکتا ہے لوگ میں نے بھی آپ کے بارے میں بہت پڑھا تھا, آپ کی بک بھی پتہ چلا تھا, لیکن شاید اس کے بارے میں اتنا لوگ نہیں جانتے. ہاں, اس کا مجھے خیال اس طرح آیا کہ جب ہم عملی زندگی میں آئے اور ٹیکس پیئر بنے اور پھر جینڈر اور انکلوژن کی بات ہوئی, تو میں نے ایک بات مطلب جسے کہتے ہیں نا کہ چلتے پھرتے وہ سمجھ میں آئی کہ جو سنگل ویمن ہوتی ہیں, ہم جب ویمن کہتے ہیں تو ہم ان کو ایک خانے میں بند کر دیتے ہیں, یہ ساری عورتیں بھئی یہ ساری عورتیں, عورت ٹھیک ہے ہوموجینس ہیں, میں اور آپ ہم دونوں عورتیں, مگر ہم میں کچھ سمپلرٹیز تو ہیں, لیکن ہم دونوں مختلف شخصیات بھی ہیں. ٹھیک ہے, آپ کی اپنی ایک سچویشن ہو سکتی ہے, میری اپنی. تو میں نے دیکھا کہ جو اب اس کو میں لائٹر موڈ میں کہوں گی, بہت ہی لگے گا کہ دکھ بھری داستان دو خواتین سنانے ایک دوسرے سے سنانے بیٹھ گئی ہیں. دیکھیں ہم مرد اور عورت اور جو بھی آپ کی آئیڈینٹی ہے, سوشل, سیکشول, جینڈر, ہم سب نے ایک ہی معاشرے میں رہنا ہے نا, الگ الگ تو نہیں, کسی اور سیارے پہ تو جا کے نہیں کسی نے رہنا. تو بھئی امپاورمنٹ کی جب ہم بات کرتے ہیں, جو کہ یہ لفظ بڑا مین اسٹریم ہے, تو میں نے دیکھا کہ بیوہ جو خواتین ہوتی ہیں تو ان کو پراپرٹی ٹیکس میں ایگزمپشن ملتا ہے. تو میں اپنے مرد جو کالیگز ہیں وہ میں نے کہا کہ بھائی ہمیں امپاور کرنے کے لیے مرنا کیا ضروری ہے, مطلب اسے پہلے کر دو, کیونکہ جو ہم میں سے جو ڈسیبلڈ ہیں, ہم میں سے جن میں سے کبھی شادی نہیں ہوئی, ابینڈنڈ وائفز ہیں, آپ کو پتہ ہے ہمارا معاشرہ ہے, سیکرٹ وائفز ہیں, وائفز ہیں, وہ ایک الگ داستان, پھر اسٹگما, تو ان کو آپ نہیں دے رہے. تو اگر کوئی بیوہ خاتون, میں یہ نہیں کہہ رہی جو کہ کہ بیوگی کوئی بہت اچھی چیز ہے, لیکن ایک شکر ہے کہ بہرحال جو ہمارا اسلامی تشخص ہے تو اس میں بیوگی کے ساتھ وہ اسٹگما نہیں ہے جو بہت روایتی قسم کی کچھ اور سوسائٹی جاتا ہے. لیکن اور طلاق کی نسبت تو خیر بالکل بھی نہیں ہے, مطلب طلاق کا جو اسٹگما ہوتا ہے, یا کسی کو ابینڈن کر دیا, یا کسی کی شادی نہیں ہو سکی, وہ تو پھر بہت بڑی بات ہوتی ہے نا. میں اس کو انڈورس بالکل نہیں کرتی. لیکن میرا یہ تھا کہ بھائی معاشی اگر حالات کو دیکھتے ہوئے, اگر آپ باقی جو سوشل جسٹس اس طرح سے نہیں نظر آ رہا سوسائٹی میں, سلیکٹیونیس ہے, جہاں پہ اپنا مطلب پورا ہوتا ہے, وہاں پہ شرعی تقاضوں کی بات کریں,
वहाँ पे अपना मकसद पूरा नहीं हो रहा, वहाँ पे किसी लॉ का सहारा ले लिया। तो आप वो जो औरतें हैं और जिन्होंने अपनी ज़िंदगी को खुद संभालना है, तो उसको भी दें। चूँकि आप क्यों एक बेवा को टैक्स एग्जेम्पशन देते हैं प्रॉपर्टी पे? यही है ना कि जो उस ये कमाने वाला था वो दुनिया में नहीं रहा। बिल्कुल, यही है। बिल्कुल, तो बिल्कुल। इसको तो ये बेच, तो फिर हम भी तो बाकी भी बेचारे हैं। अगर किसी औरत बिल्कुल, का शौहर उसको खर्चा नहीं, उसको तलाक दे चुका है या उसको छोड़ के जा चुका है, या किसी औरत की शादी ही नहीं हुई या नहीं की गई, जो भी बिल्कुल, वजह हो, जहेज की बिल्कुल। हुई या डिसेबिलिटी, ज़लज़ला आया था 2008 में, इतनी सारी हुँ, औरतें थी हमेशा के लिए माजूर होगी। वहीं से मुझे ये ख्याल आया कि देखो अब इनकी शादियां नहीं हो सकेंगी, और जिनकी शादी हुई भी थी वो जो 25-25 हजार थे, मेरे अपने मैंने करीबी लोगों में देखा कि जनाब वो हुँ, मर्द हजरात ले लगे, वो उस 25,000 से दूसरी शादी करके बैठे हुए। मतलब ठीक है, हुँ, अब तो उस औरत क्या करे? तो आप हुँ, एग्जाम्पशन, तो फिर मैंने उस सर्च की, तो मैंने डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स थोड़ी सी पढ़ी थी। ये मेरा शोबा नहीं था, लेकिन मुझे बहुत इंकरेजमेंट मिला जब मेरे कुछ पेपर्स और ब्लॉग्स आए, और फाइनली एक जर्मन फाउंडेशन एफएनएफ ने कहा कि हम ये आपकी किताब शायद करेंगे। तो मैंने कहा भाई और क्या चाहिए। और फिर वही जो हमारे यहाँ रिवायती बातें होती हैं कि तुमने फंडिंग ले ली है, ये मैंने कहा भाई किताब छपी है लोगों, ये कोई फंडिंग नहीं, ये मेरा आइडिया था, और ये किताब बिकने के लिए भी नहीं है, यानी कहीं से भी नहीं, ये फॉर सेल नहीं है। तो ये है। और अभी तक उस वक्त मैंने पॉलिटिकल लोगों से, तकरीबन सारी सियासी जमातों के लीडर्स जो थे, उनके इंटरव्यूज भी उस किताब में हैं, और सब ने कहा था कि हाँ ये तो बड़ी अच्छी बात है, मगर अभी तक किसी भी बजट में हमने ये एग्जाम्पशन का नहीं सुना कि डिसेबल्ड नहीं औरतों सर। के लिए, तलाक याफ्ता माओं के लिए, तलाक याफ्ता औरतों के लिए, या नेवर मैरिड औरतों के लिए भी हमें जेंडर बेस्ड टैक्सेशन लेंस से देखना चाहिए, और उनको हमें टैक्स ब्रेक देनी चाहिए अगर आप हुँ, इकोनॉमिक एम्पावर हैं। ये पूरा एक कोई टोटका नहीं है कि इसके करने से पूरी तरह वो एम्पावर हो जाएंगी, मगर हुँ, एक बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन हो सकता है। तो एक तो ये बिल्कुल, था कि बिल्कुल। या क्योंकि या ये है जी। बातें करने वालों को बहुत बड़ी बड़ी नौकरियां नहीं मिलती, तो बहुत ज्यादा वक्त होता है मेरे पास, और नींद भी कम आती है, तो मैं किताबें लिखती हूँ, और कोई ना कुछ कुछ लिखती रहती हूँ। नहीं कुछ लिखती भी रहती हैं और सोशल मीडिया में तो बड़ी प्यारी चीज़ें लिखती हैं, उसको जो पढ़ के बंदा कहता है सूफीज़्म के और स्पिरिचुअलिटी के बारे में बड़ी प्यारी-प्यारी चीज़ें लिखती हैं। अच्छा ये जो बुक है, ये कहाँ पे अवेलेबल होगा? क्योंकि अगर जो लोग पढ़ना चाहेंगे, हम यहाँ पे लिंक देना चाहेंगे बाद में कि अगर इसको पढ़ना क्योंकि मैं समझती हूँ कि अगर उस वक़्त आपने इतनी एफर्ट की है तो इसकी ज़रूरत हर वक़्त में है, इसकी आज भी ज़रूरत है। तो लोगों को ना सिर्फ़ ये पढ़ना चाहिए बल्कि समझना चाहिए इसको और पार्लियामेंटेरियंस को तो मैं समझती हूँ वेब से डाउनलोड कर सकते हैं। मेरी अपनी जो वेबसाइट है क्रिएटिव एंगर बाय रक्षी, वो भी एक सोशल एंटरप्राइज थी, अब उसे वेबसाइट हाँ, तक महदूद मैंने की है। और एफएनएफ की साइट पे सिर्फ नाम टाइप करके आप करेंगे तो ऐसे अजीब से मसले पे एक ही किताब नजर आएगी, तो वो हाँ, डाउनलोड करने, उसके अलावा भी 2-3 हाँ, हैं वो भी डाउनलोड आप कर सकते हैं, और ये फ्री डाउनलोड से। तो ज़रूर इस पे जो लोग हाँ, अभी भी बहुत हिम्मत से काम कर रहे हैं, आप हैं, आपकी रहबरी में, तो मैं तो चाहूंगी कि कोई इसको ऐवानों तक ले जाए, कानून बिल्कुल, साजी हो, इस पे डिबेट हो, पब्लिक डिबेट हो, इस बिल्कुल, पे बिल्कुल, लीडर्स इस पे सोचना, और इस हाँ, पे बात हो और कानून साजी हो। बिल्कुल, क्योंकि आपने जिस तरह कहा इससे कोई बहुत बड़ा चेंज नहीं आएगा लेकिन कुछ बर्डन कम हो सकेगा ख़वातीन पे क्योंकि अगर वो ऑलरेडी मुश्किलात में हैं, तो हो सकता है इससे कोई उनको कंपनसेशन थोड़ी-सी मिल जाए। अच्छा आपने इसी बात में क्रिएटिव एंगर बाय रक्षी का ज़िक्र किया, तो ये बताएँ इतना प्यारा नाम और ये इसके पीछे क्या लॉजिक थी, क्या फिलॉसफी थी जब आपने ये बनाया है? लॉजिक नहीं, बस यही कि जो क्रिएटिव एंगर आपने, हम जैसे तमाम सोशल एंटरप्रेन्योर्स, जिनको उर्दू में मैं कहती थी हम समाज साजी करने की जो हम कोशिश करते रहते हैं, या चेंज हाँ, मेकर्स, तब्दीली लाने, हाँ, ट्रांसफॉर्मेटिव चेंज, यस, तो सब कहते थे आप गुस्से में रहती हो, तो मैं सोचती थी कि मैं गुस्से में रहती हूँ, अच्छा तो मुझसे किसको नुकसान पहुंचा। मतलब तो फिर मैंने कहा कि भाई मेरा एंकर जो है ना वो क्रिएटिव एंकर है। तो हाँ, फिर उस जमाने तक गूगल आ गया था, तो पता चला सब लोग, बहुत सारे लोग हैं जो क्रिएटिव, तो मैंने कहा नहीं, ये रक्षी का, जो कि मेरा जो पेट ने, मेरा रक्षन था, बहुत बड़ा सा तवील सा नाम लगता है भी, तो वो रक्षी मुझे लोग कहते हैं, तो वो क्रिएटिव एंगर बाय रक्षी हो गया।
تو پھر میں نے کہا یہ سوشل انٹرپرائز چونکہ تھن لین ماڈلس نا وہ جو مسئلے آ رہے ہوتے ہیں آرگنائزیشنز بناؤ بورڈز ہوتے ہیں پھر وہ ہائی جیک ہو جاتے ہیں پھر فنڈنگ کا ہوتا ہے تو میں نے کہا کہ بڑا کسی سے رکھنا ہے یہ ٹیکنالوجی کیوں ہمارے لیے بل گیٹس یہ سارے لائیں تو ہم بیٹھ کے اس پہ کمپیوٹر پہ کرتے ہیں اور ریسرچ لوگوں کے ساتھ بات چیت لوگوں کے ساتھ فیلڈ میں اور وہ کریٹیو اینکر تو اس میں آرٹ پیسز بھی کیے ریسرچ کے حوالے سے بھی کام کیا جن کو ٹیبوڈ ایشوز اس زمانے میں سمجھتے تھے HIV ایڈس ایک میرا اولین پیشنز میں سے تھا ایز اے میڈیکل اسٹوڈنٹ چونکہ ہوا یہ تھا کہ ہمارے کالج میں ایک دن افواہ ہو گئی کہ کوئی ایڈس کا پیشنٹ آ گیا اور وہ کینٹین سے کھا کر گیا تو کوئی کینٹین نہیں جائے گا تو میں نے سوچنا شروع کیا کہ کیا کینٹین سے چونکہ مجھے سموسے بڑے پسند تھے میں نے کہا یہ کیا مرض ہے کہ بندہ سموسہ نہیں اب کینٹین سے کھا سکے گا اور پتہ ہے تو پھر میں نے ریسرچ شروع کی اس وقت یہ انٹرنیٹ نہیں تھا تو میں نے کہا مجھے پتا چلا کہ یہ تو کوئی واسطہ ہی نہیں سموسے اور ایڈس کا اگر کچھ آ کے کوئی کھا کر چلا بھی دیے تو میں نے پہلا اس وقت ایک مضمون لکھا تو وہ پھر مجھے بڑا اچھا لگا کہ بھئی اس پہ بات کی جائے لوگوں کو بتایا جائے پریونشن از بیٹر دین کیور اور بہت ساری چیزیں اور پھر پاکستانی زبانوں کے حوالے سے بھی میں نے کام کیا کہ یہ جو مشکل مسائل ہیں جو انگریزی میں جب ہم بات کرتے ہیں تو آسان ہوتی ہیں لیکن اردو میں یا پشتو میں یا دوسری علاقائی زبانوں میں مشکل ہوتا ہے تو اس کا کیا حل نکلے گا تو اس طرح کے آرٹیکلس لکھتی تھی جو ایک کریئر بھی ایک ذہن میں آیا تھا لیکن اتنے سارے حادثے اور واقعات اور اچھے خوشگوار لمحے بھی آتے رہے کہ اس طرح سیریسنس یہ نہیں رہی اور پھر میں نے کہا چلو اچھا ہی ہوا کیونکہ میں جو ہوں نا لوگوں کے ساتھ کام کرتی ہوں میں کوئی اس طرح کی مہان شخصیت نہیں ہوں کہ لوگوں کے لیے کام کرتی ہوں تو مجھے لوگوں کے ساتھ مل جل کے کمیونٹی لیول پہ وہ مجھے اچھا لگتا ہے مجھے مزہ آتا ہے تو میں نے کہا ٹھیک ہے جو کتابیں جو بہت زبردست قسم کا جو ایکیڈیمک کام ہوتا ہے تو چونکہ سب لوگ مجھے کہتے تھے کہ تم میں ایکٹیویزم بہت زیادہ ہے شروع میں نا یہ جو جس باتوں پہ آج آپ تعریف کر رہی ہیں انٹرویو کہتے تھے تم کیسے کرو گی تم صرف جرنلزم کر سکتی ہے لیکن مجھے اب خوشی ہے کہ اب جو بڑی بڑی آئی وی لیگ والے یونیورسٹیز میں وہ تمام ایکیڈیمیا ایکٹیویزم کی طرف آ رہا ہے دیکھیں وہ لوگ کتنا کچھ لکھتے ہیں اب سوشل میڈیا پہ پروفیسر ہی ہوتے ہیں انہوں نے مطلب جن کی تعلیم بہت زیادہ آگے تک لے گئے ہوتے ہیں صحیح ریسرچ کی ہوتی ہے جب ان کو پتہ چل گیا کہ یہ جو کتاب ہے یہ لوگوں کے لیے یہ ڈگری جو ہے یہ لوگوں کے ہے یہ جو ہماری تھیوریز ہیں اس سے نہیں چلے گا ہمیں لوگوں کی بات کرنی ہے تو بہت شروع میں آج سے 26 سال پہلے میں ایک لفظ بولتی تھی ایمپتھی کافی جگہ اس کا ذکر تو اس کا کوئی ٹرانسلیشن ایکویلنس نہیں ہے تو اب تو ہارورڈ میں اور آئی وی لیگ میں اس کے اوپر ریسرچ ہو رہی ہے میڈیکل سائنس میں اسے مانا ہے کیونکہ وہ دل کی وہ بات ہوتی تو مجھے ہمدردی تو بہت نظر آتی تھی پاکستان میں کہ خیرات کرتے ہیں اور کسی کی صدقہ کرتے ہیں زکوٰۃ لیکن ٹرانسفارمیٹیو چینج کے لیے جگر چاہیے جیسے آپ کے پاس ہیں اور بہت سارے ہمارے ایسے دوست ہیں کہ بھئی لوگوں کے ساتھ رہ کے ان کی زندگیوں میں چینج لانے کے لیے خود بھی قربانی دینی پڑتی ہے کیونکہ جس طرح آپ نے دفعہ مجھے یاد ہے آپ نے اپنی ٹاک میں کہا تھا کہ اسلام آباد میں ٹھنڈے ٹھنڈے کمرے میں بیٹھ کے کافی پیتے ہوئے جب ہم کہتے ہیں کہ وہ جو عورت ہے ابھی وہ جو بس اسٹاپ پہ کھڑی ہوئی ہے نا اور وہ کھا کے کسی دور علاقے میں تو اس کا درد آپ کیسے سمجھ سکتے ہیں جب تک آپ بھوک میں خود نہیں جلیں گے تو اس طرح کی باتیں بتاتی رہتی ہوں تو یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس ایک چھوٹی سی زندگی ہوتی ہے اس میں ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم جتنا زیادہ سچ ہو وہ بول سکیں لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ دوسروں کو آپ بے عزت کریں جو کریٹیو اینگر کی تو کریٹیوٹی تھی اس میں اینگری اور اب تو ریسرچ بھی آ رہی ہے کہ عورتوں کو کچھ نہ کچھ اینگری تو ضرور ہونا چاہیے ورنہ اگر ہر وقت وہ مسکرا کے وہ بات کرتی رہیں تو لوگ سمجھتے ہیں کہ بس ایسے ہی ہیں پھر اور یہی ہوتا ہے عورتوں کے ساتھ کہ جب وہ اپنا دماغ دکھانا شروع کرتی ہیں تو وہ کہتے ہیں اچھا تم بولتی بھی ہو تمہارے یہ تمہیں کس نے خراب نہیں کیا وی آر ہیومن بینگس ہمارا خود ذہن ہے ہم سوچ سکتے ہیں تو یہ کریٹیو اینگر کا سفر یہی ہے تو اس میں ساری کتابیں آپ کو مل جائیں گی بالکل تھینک یو آپ نے یہ جو بات کی درمیان میں اپنے ایک مسئلے کی طرف ہائی لائٹ کیا کہ بہت سارے الفاظ انگریزی میں ہیں
اس کے پھر ہماری اردو الفاظ نہیں ہے. اگر اردو الفاظ نہیں ہے اس کا مطلب ہے کہ ہماری لوگوں کی سمجھ بوجھ میں پھر وہ چیزیں سمجھانا بہت مشکل ہے. حالانکہ آپ نے ابھی بہت آسان اس کی ڈیفینیشن استعمال کی, مطلب استعمال کیا کہ اس کو کیسے سمجھا جا سکتا ہے, جس میں ہم لوگ کہتے تھے, ہم ہمیشہ سنتے آ رہے ہیں, لیکن اکثر اوقات ہم ہمیشہ جملے صرف سنتے ہیں, اس کو کیچ نہیں کرتے. کہ جس طرح ایک جملہ ہم بہت سنتے آ رہے ہیں کہ کسی کی جوتوں میں کھڑے ہو کر آپ اس کو جانیں کہ اس وقت اس کی کیا کیفیت ہے. تو یہ نہیں کہ ہم کسی کو کہیں کہ تمہارا یہ خیال ہے, تمہارا یہ خیال ہے, تم یہ چاہتی ہو, تم یہ چاہتی ہو, بجائے اس کے کہ وہ بندہ خود کہے کہ وہ چاہتا کیا ہے, چاہتی کیا ہے. تو بالکل یہ بڑی اہم باتیں ہیں. یہ ساری چیزیں آپ کے کام جو ہے, میں یہ بھی سمجھتی ہوں کہ آپ کے ساتھ جب بات ہو رہی ہے تو مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ آپ کتنی خوش قسمت ہیں. آپ واقعی ایک زندگی کے اندر کتنی زندگی آپ جی رہی ہیں. اسی میں سے ایک زندگی کیفے کام والی ہے. کیفے کام بہت انوویٹو ہے اور بہت چیلنجنگ بھی ہے. کہ آپ نے خود ایک جگہ ایسی بنائی ہے جہاں آپ لوگوں کو بلا رہی ہیں, لوگ اپنے آئیڈیاز بنا رہے ہیں. جس طرح آپ نے مجھے کہا تو میں کہوں گی کہ میں نے آپ سے سیکھا ہے کہ اگر آپ نے ایک جگہ اسٹیبلش اس لیے کی ہے کہ آپ لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ آئیں یہ پلیٹ فارم ہے, اپنے آپ کو انٹروڈیوس کرائیں, آپ وہاں پہ لوگوں کو ملواتی ہیں تاکہ لوگوں کو موقع مل سکے, نئی خواتین کو پتہ چل سکے کہ وہ کیا کر رہی ہیں. آپ نے وہ چیمبر بھی بنایا ہے سوشل انٹرپرینورز کا, آپ خواتین کو انکریج کر رہی ہیں اور وہ سارا کچھ. سو یہ کیفے کام کا جو کام ہے اس میں چیلنجز کیا ہیں, اور تھوڑا سا لوگوں کو میں چاہتی ہوں کہ پتہ چلے کہ کیفے کام بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے. کووڈ کی وجہ سے بہت ساری چیزیں ہماری رک گئی ہیں, لیکن انشاءاللہ کیفے کام ول سون ریزیوم. بالکل بالکل یہی امید رکھنی چاہیے. کیفے کام جب میں نے 2016 میں شروع کیا تو پھر میری زندگی بڑی رولر کوسٹر کا سفر ہے. تو اس کو خوش نصیبی کہہ لیں یا وہ ایک اچھا ہے, ٹریولنگ ہو رہی ہے زندگی میں کئی جگہوں کی. تو میں نے کہا کہ کیسا نام رکھتے ہیں, تو یہ کیف ہے, کا مزہ, ٹھیک ہے, کام کا مزہ بھی ہے, اور کیفے اس لیے کہ اگر تھوڑی سی انگریزی والا کیا یا اس میں کرنے کے اچھا بھی کافی یا چائے بھی پی لیں. لیکن یہ کوئی ریسٹورینٹ نہیں, جو اکثر لوگ کہتے ہیں وہ آپ کے یہاں اسٹیک ہاں نہیں ملتا, چائے بن جائے تقریباً چھوٹی سی جگہ ہے, آڈ اسپیس زندگی کی طرح. اور اگر ہمیں اسٹیک اور گول گول روٹیاں وغیرہ بنانی آتی تو شاید ہم یہاں پہ نہیں بیٹھے ہوئے ہوتے. تو بالکل. یہ ہے. لیکن تو یہ کہتے پھر نہ, اس سے پہلے میں بہت ساری ٹریننگز کروا چکی تھی مختلف فیلوشپس کے حوالے سے. تو آئی واز ٹرائنگ ٹو پے بیک ٹو دا کمیونٹی. تو وہ اس میں کوئی مطلب فنڈنگ والا نہیں تھا کہ جس طرح, چونکہ لوگوں کی, میں اس لیے باتیں آپ سے کرنی, آپ خود اس محاذ کو فیس کرتی رہتی ہیں اور کر چکی ہیں, ہم کہ سب لوگ سمجھتے ہم ہیں کوئی لوگ لائی. ہاں, تو وہ والا نہیں تھا کہ میں کوئی این جی او چلایا. تو میں نے بتایا کہ این جی او والا بھی میں نے کر لیا, وہ ایک بہت بڑا ادارہ جو بھی بنایا. لیکن یہ سوشل انٹرپرینرشپ بالکل ڈفرینٹ ہے, بزنس سے بھی ڈفرینٹ ہے, اس میں پرپز زیادہ اہم ہے. تو جب میں ٹریننگ, موبائل ٹریننگز ورکشاپس میں کروا چکی, چائے کارڈ بنا چکی, تو وہ ایک جگہ ذرا سالڈ فارم میں اسٹیٹک جگہ جہاں سے زندگی شروع ہو. تو میں نے کہا نہ تو یہ ایکسلریٹر ہے اور نہ ہی یہ انکیوبیشن سینٹر ہے. ایسے بہت سے ہیں اور وہاں پہ بڑے اچھے اور ذہین قابل لوگ جو کہ ٹیکنالوجی میں بہت آگے. یہ انیبلر ہے, یہ انیبلنگ پلیٹ فارم ہے تاکہ آپ کو یہ سارے آئیڈیاز وہاں سے ملیں. تو وہ پھر سلسلہ چلتا رہا, اور ابھی تھوڑا سا کووڈ کی وجہ سے بیچ میں بریک آیا ہے, لیکن سفر تو جاری رہے گا. کبھی ہم رک گئے ہیں مگر ابھی اختتام نہیں ہوا. اس میں یہی ہے کہ ہم وہ شخصیات جو انسپائر کر رہی ہیں یا جن سے بہت کچھ سیکھا جا سکتا ہے, جو ہمارے لیے ایکسیسیبل ہیں, ان میں آپ بھی شامل ہیں, تو ان کو کبھی ہم زحمت دیتے ہیں کہ آپ آئیں, اپنی باتیں, اپنی جرنی بتائیں. ینگسٹرز آئیں. اچھا, ینگسٹرز کے علاوہ ہر عمر کے لوگ, چونکہ ایک اور چیز جو ہے جس پہ تھوڑا سا میرا ذہن, چونکہ میں خود عمر میں جب آپ آگے نکل جاتے ہیں, ایجزم جو پوری دنیا میں ہے, لیکن عورتوں کو پھر ایجزم ہوتا ہے. جس طرح لوگ مجھ سے, اب تو نہیں, بہت شروع میں پوچھتے تھے کہ جب صرف ایک چینل تھا تو آپ آتی تھی, اب 100 ہو گئے. تو میں نے کہا, یا سے 15 سال پہلے میں نے کہا اس لیے کہ بھائی میں موٹی ہو گئی ہوں,
बूढ़ी हो गई हूँ, तो कहने लगे वो जो फलां साहब थे, मैंने कहा भाई मर्द तो बूढ़े नहीं होते, तो वो मर्द जो है वो गंजे या मोटे होके वो सीनियर बन जाते हैं, औरत जो है वो बड़ी अच्छी प्यारी सी, और प्यारी तो होना चाहिए, इसमें कोई बुरी बात नहीं है, हक है हम सबका प्यारा लगने का। लेकिन भाई अगर आप अब इस 15 साल के बाद, अब 15 साल पहले वाली जैसी शक्ल आपकी नहीं हो सकती ना, चाहे बहुत अच्छा मेकअप आर्टिस्ट हो, बहुत अच्छा कैमरा हो, ये वाला ना भी हो मेरे ब्लड स्क्रीन वाला, तो वो जो एक कंडीशन होती है ना कि औरत हो तो वो इस वाले सांचे में ढले, और औरतें बड़ी मेहनत भी करती है, मैंने देखा है कि सारी मेहनत के बाद जो मेरी वो फ्रेंड्स जो बहुत अच्छी लगती हैं, मैं उनको ये कहती हूँ कि देखो जो बेस्ट कॉम्प्लीमेंट मिलता है ना वही होता है कि आप लगती नहीं है आपकी इतनी उम्र है। तो मैंने कहा उम्र तो चुप तो फायदा क्या है, तो हेल्दी चाहिए मगर ऑब्सेस नहीं होना चाहिए, तो ये वाला थोड़ा सा था मसला। तो हमारे कैफे काम में हर तरह के लोग, तो हम ट्रिब्यूट्स भी पेश करते हैं, मेंटोरिंग का भी सिलसिला है, और मेंटोर्स को रिकग्नाइज करना, क्योंकि मेंटोरिंग की बात, ये लफ्ज़ बड़ा राइज हो गया, शायद आपने भी एक्सपीरियंस किया हो कि हमारे यहाँ ना अब वो सीखने का नहीं है, हम समझते हैं कि चूंकि अब हमें टेक्नोलॉजी तक एक्सेस है तो हम सीख कर पैदा हुए हैं, थोड़ा सा ये है, थोड़ा सा मुझे इसलिए में मैं आता है। हमेशा कि आप बहुत रिस्पेक्टफुली बात करती हैं, और बहुत कम अब ऐसे लोग रह गए क्योंकि वही क्योंकि बाकी सब लोग जो है ना पहली सोशल मीडिया पे उनकी वो क्या चला ट्वीट आ जाती है ना, तो मैं अब इसको सीख रही हूँ, मेरे कोई हालांकि कई साल से हूँ लेकिन समझ नहीं आती कि कौन सी ट्वीट अट्रैक्ट लोग, तो उसमें वो पहले ही आ जाता है कि अब हम वो दुनिया की पहली शख्सियत है जो अब हम ये करने जा रहे हैं, कौन, मैं चुप हो जाती हूँ, मैं कहती हूँ अच्छा ये यूथ कॉन्फ्रेंस अब हो रही है पाकिस्तान में पहली दफा, अब पहली दफा ये हुआ है, और मतलब हर चीज लगता है पहली दफा, बस अब बल्ब का हाँ, इंतजार है, कहेंगे बल्ब ये एडिसन आगे कहेगा भाई बल्ब मैंने इजाद कर लिया था, लेकिन हर चीज पहली दफा ना, तो हाँ, वो मुझे जरा एक्साइटेड है यूथ, अच्छी बात है, जनरेशन गैप भी हो सकता है, मैं तनकीद नहीं करी, लेकिन टेक्नोलॉजी इज अ कनेक्टर, काम तो हम्म, आपको फिर उन एडवांटेज कम्युनिटीज के साथ ही करना चाहिए और करना होगा अगर आप पॉजिटिव चेंजेस चाहते हैं, तो ये बात थी। तो कैफे काम बस इस तरह का एक आइडिया है जहाँ पे हर वो मौजू जो भलाई के लिए हो, इंसानियत की भलाई के लिए हो, एनिमल्स की भलाई के लिए हो, भलाई से जिसका ताल्लुक हो, वो कैफे काम है। और वहाँ से हम जब चाहते हैं कि जब लोग वहाँ से रुखसत हो रहे हों तो वो ये सोच के जाएं, हमारे पास कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि हम उनको कोई फंडिंग दिलवा दें, कोई उनको कनेक्ट कहीं ऐसी कहते हैं कि बस आप उधर जाएंगे तो आपको जॉब मिल जाएगी, बस वो ये कहते हुए लोग अक्सर कहते हैं कि हमने ये सीखा है कि नेवर गिव अप, तो मैंने कहा बस यही सोशल एंटरप्रेन्योरशिप होती है कि नेवर गिव अप, तो ये इसका है। बाज़ दफ़ा हम एग्जीबिशंस करते हैं, सेल्स नहीं अच्छी होती, तो सब कहते हैं ये कैसी जगह है, औरतें फिर भी हंस रही होती हैं, क्यों हंस रही होती है, हमने कहा भाई हम अपने ऊपर हंस रहे हैं, ये तो उससे तो बेहतर है कि किसी और पे आप हंसें और उसको वो करें, ये देखें कितनी हिम्मत के साथ है, नहीं सेल्स हुई, नहीं सेल्स हुई, तो सेल्स पे वो बिल्कुल, नहीं है, मोटिवेशन पे हमारा ज्यादा वो जोर होता है, तो ये है। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। अच्छा, दूसरा आपने अभी जो बात की डॉक्टर साहिबा, आपने एक बहुत बड़ी अहम नुक्ते की तरफ आपने जो पॉइंट आउट किया है। हमारी ये जितनी गुफ्तगू की निशस्त हम रखते हैं, इसमें बुनियादी मकसद यही होता है कि ये जो गैप है लोगों के अंदर, एक तरफ तो ये भी देखा जा सकता है कि इंटरनेट आ गया है, सोशल मीडिया आ गया है। हम समझते हैं कि हम बहुत कनेक्टेड हैं, लेकिन इन डेप्थ सही बात असल में ये कि हम बहुत डिस्कनेक्ट हो गए हैं। जो मिलना-जुलना था वो तो पहले ही कम था। अब ये तक की चीज़ें जो है वो सोशल मीडिया ने एक तरह से मैं समझती हूँ बेचैनी-सी पैदा की है। उसके अपने एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। मैं समझती हूँ आपके उसके सारे मसलों का आपको पता है। एक कॉस्मेटिक सी दुनिया नज़र आती है कि जिसमें लगता है कि सब ठीक है, लेकिन अंदर वो जो स्माइली चेहरे होते हैं उसके पीछे पता नहीं क्या-क्या होता है। लेकिन आपने भी जितनी आप बातें कर रही हैं, सो मैं समझती हूँ कि हमारी जो यूथ है आज की, उसकी बातों में जो एक बहुत डिस्कनेक्ट नज़र आता है, वो ये है कि आप अपनी बातों के अंदर आपने भी बात की ना कि इंक्लूसिवनेस की आपने बात की, आपको इसी वक़्त आपको जानवर भी याद हैं, आपको बड़ी उम्र के लोग भी याद हैं, यूथ भी आपको याद हैं, आपको ख़वातीन भी याद हैं। तो ये इसलिए कि आपने ये सारी चीज़ें ज़िंदगी आपने गुज़ारी इस तरह है, इतनी सेंसिटिव होके, इन चीज़ों के बारे में, इन लोगों के साथ कनेक्ट होके, इन चीज़ों के साथ कनेक्ट होके।
اور وہی والی چیز ہے کہ ہم ہمیشہ کہتے ہیں، ڈاکٹر شہناز راحت کپاڈیا اکثر کہتی تھی کہ جو پیالہ ہمارا ہے ذہن کا، اس کو تھوڑا سا جھٹکا دیا کرے، اس میں چھوٹی سی جگہ خالی رکھا کرے ہمیشہ. اس میں خالی جگہ ہوگی تو آپ اس میں کچھ ڈالیں گے، ورنہ اس کے اوپر اگر چیزیں جائیں گی تو نیچے ہو جائے گی. ہمارے پشتو کا قول ہے، وہ اردو کا بھی ہے، چکنا مٹکا، کہ آپ اوپر سے چیزیں ڈال رہے ہیں، چیزیں نیچے ڈال رہی ہیں. یہ چیزیں ہیں، بالکل یہ مسئلے ہمارے بہت ہیں، اور اسی پہ دکھ بھی ہوتا ہے. میں سمجھتی ہوں کہ اگر آپ جیسے لوگ ہمارے ارد گرد ہیں، جن کے ساتھ بات کر کے، جن کے ساتھ بیٹھ کے بہت کچھ سیکھا جا سکتا ہے، اور اس میں فائدہ ان لوگوں کا ہمارا ہے، اس میں آپ کو کچھ نہیں ملے گا، بلکہ آپ سے ٹائم ہم مانگیں گے، آپ سے چیزیں مانگیں گے. لیکن آپ کی طرف سے بھی مجھے ہمیشہ، ہم سب کو بڑی پازیٹیو چیزیں ہمیشہ ملی ہیں. آپ کو جب بھی کسی چیز کے لیے ہم نے اپروچ کیا ہے تو آپ نے کبھی یہ نہیں کہا ہے کہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے. جب میں کہتی ہوں آپ، تو میں آپ جیسی ان تمام خواتین کی بات کرتی ہوں کہ جو کہتی ہیں، جو شیئر کرنے پہ یقین رکھتی ہیں. سو یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ آپ ہیں، آپ کے ساتھ کام کر رہے ہیں، آپ کے ساتھ ہے. ہمیں آپ کا اور بھی ساتھ چاہیے، اور بھی خواہش اور بھی ہوتی ہے کہ بہت سارے انٹریکشن آپ لوگوں کے ساتھ ہو، لیکن چیزیں ادھر ادھر ہو جاتی ہیں، کام مصروفیات ایسی ہو جاتی ہیں. بہت ساری چیزوں پہ آپ کے ساتھ بات ہوئی ہے، ٹائم بھی گزر رہا ہے، بہت ساری چیزیں رہ بھی گئی ہیں، آپ کو پھر آئندہ بھی بار بار بلائیں گے. لیکن مجھے ایک چیز جو آپ سے ابھی مطلب میں چاہتی ہوں آپ اس میں ہمارے ساتھ کچھ اپنی رائے شریک کریں. جتنا آپ نے کام کیا ہے، اور جہاں پہ ایون آپ آج بھی ہیں، ماشاء اللہ آپ بہت، آپ کی اچیومنٹس ہیں. کون سی ایسی چیزیں ہیں کہ جو آپ کی زندگی کے سبق ہیں، جو آپ کہتی ہیں یہ چیزیں ہوں گی، یہ رویے ہوں گے تو آپ مطلب کچھ کر سکتے ہیں، کچھ آپ کو اطمینان حاصل کر سکتے ہیں زندگی سے. کیونکہ وہ رویے اگر نہیں ہوں گے تو پھر شاید ہم وہ مطلب وہ نہیں بن پائیں گے. اچھا، جب ہم بن پانے کی بات کرتے ہیں کامیاب انسان کی، تو ہم یہ نہیں کہتے کہ مطلب وہ جو ڈیفینیشن ہے نا کہ آپ کسی بڑے عہدے پہ ہوں، آپ کے پاس کوئی بہت زیادہ بینک بیلنس ہو، بہت ایسے. ایک کامیاب انسان میں کہ جس کو رات کو نیند آ سکے. ابھی پچھلے دن ڈاکٹر بیلا رضا جمیل نے جب یہ کہا کہ شاید جب میں سوتی ہوں، مجھے آرام سے جب مجھے نیند آ جاتی ہے تو میں کہتی ہوں کہ بس یہ میری زندگی کا وہ سکون ہے جو میں چاہتی تھی اپنی زندگی میں. تو میں یہی چاہتی ہوں کہ یہ اطمینانی چیزیں کیسے آ سکتی، کیسے ایسے رویے کام کے دوران، زندگی کے دوران وہ ہونے چاہیے کہ وہ ہمیں اپنانے چاہیے. اچھا، یہ بہت اہم سوال ہے، اور جو میں نے ابھی تک سیکھا ہے وہ یہ کہ جو لوگ تھوڑا سا، پھر وہی بات ہے کہ شاید اتنی پاپولر رائے نہ لگے. آپ نے شروع میں اسپرچویلٹی کی بھی بات کی تھی، میں تو اس کو لفظ بھی بہت ڈر ڈر کے استعمال کرتی ہوں. وہ اصل میں سکسیسفل ہونے کا ایک نسخہ ہے، اور سیٹسفائڈ رہنے کا. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو اپنا یارڈ اسٹک خود بنانا پڑتا ہے کہ کامیابی کا پیمانہ آپ کے نزدیک کیا ہے. دوسرا یہ کہ کامیابی آپ کے زینے سے چل کر حاصل کرنا چاہتے ہیں. پروسیس از آلسو امپورٹنٹ دین دا ریزلٹ. تیسرا یہ کہ اپنی خوبصورتی آپ کو اپنے آپ سے ہی کمپیریزن کرنا ہے، چاہے وہ ظاہری خوبصورتی ہو، چاہے آپ کی کوئی بھی اچیومنٹس ہوں آپ کس. تو میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں، بلکہ میں نے لکھا بھی ہے کہ لیو لیگیسی، لیگیسی ناٹ سی وی. ٹھیک ہے، سی وی جو ہے وہ تو مختلف وجوہات کی بنا پہ وہ ظاہر ہے ہر سال آپ کا بڑھتا ہی چلا جائے گا. لیکن لیگیسی کیا ہے؟ لیگیسی یہ ہے کہ آپ جو ہے ظلم کے خلاف آواز ضرور اٹھائیں. آپ ہو سکتا ہے آپ بہت بڑے عہدے پہ نہ پہنچ سکیں، فی زمانہ اس کی ضرورت ہوتی ہے بائی دا وے، کیونکہ جب آپ کے پاس کوئی اچھی پاورفل پوزیشن ہوتی ہے تو آپ کا کاز جو ہے نا وہ بھی بہت زیادہ ویزیبل ہوتا ہے. لیکن یہ کمبینیشن ذرا کم ہی نظر آتا ہے کہ جو کاز سے بہت اٹیچ ہے ایسا بندہ، یعنی لڑکیاں، مرد، ٹرانس کمیونٹی میں سے کوئی اس لیول تک آئے. اکثر جو لوگ اس جگہ پہ ہوتے ہیں ان کو بڑا جا کے سمجھانا پڑتا ہے کہ اس پہ بھی توجہ دیں. تو اس میں مطلب بات مختصر یہی ہے کہ دیکھیں، زندگی میں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم بہت دفعہ ہرٹ ہوں گے، ہم بہت دفعہ ہرٹ ہوں گے. بہت سے فلاسفرز اور اسکالرس نے یہ بات سمجھی ہے، صوفیہ نے سمجھی ہے. ہم بہت دفعہ ہرٹ ہوں گے، لیکن ہمیں اس پین کو مینج کرنا سیکھنا چاہیے، اور سفرنگ سے بچنا چاہیے، خود ترسی سے بچنا چاہیے، ظلم کو برداشت نہیں کرنا چاہیے. چاہے دل میں، جیسے کہتے ہیں نا کہ کمزور ترین درجہ ہوگا ایمان کا، اس کو دل میں تو کم از کم برا کہیں.
कुछ ना सही तो इस बात पे शुक्र करना चाहिए कि हम परपेट्रेटर्स में नहीं हैं, हम जुल्म करने वालों में नहीं हैं। कहते हैं ना हम किस साइड पे खड़े हैं, तो हमें सही सिमत में खड़ा होना चाहिए। मुझे फियोनिक्स बर्ड का वो है ना कि उसके पानी डालने से आग तो नहीं बुझी थी, लेकिन उसने कहा कि भाई मैं सही सिमत में तो हूँ ना, मैं सही जगह, तो किसका साथ दे रहे हैं। तो विनिंग, अब चूंकि जीत का तस्वर अब है ना, तो विनिंग के लिए ज़रूरी है कि अपनी विक्ट्री को आप खुद डिफाइन करें कि आपके नज़दीक विक्ट्री क्या है, ठीक है। और उसमें फिर थोड़ा सा राय जो है बढ़ जाती है, क्योंकि जाहिर है जो अच्छे इंडिकेटर्स हैं जो माने जाते हैं वो तो यही हैं कि आपके पास जो है माशरती तौर पे बहुत बड़ा स्टेटस हो, आपके सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा बड़ा आपका नाम हो, आपके हिस्से में कई अवार्ड्स हों, जो जिसके मैं बिल्कुल नहीं कह रही कि वो नहीं होने चाहिए, जो कि कॉज को सपोर्ट होता है, लेकिन फ़र्ज करें वो नहीं मिलते, तो बजाय इसके आप अवार्ड के लिए तो काम नहीं सिर्फ करते हैं, अवार्ड तो फिर बाद में। और यकीन करें, और आपने खुद इस चीज़ को जब हमें अवार्ड मिल भी जाता है तो क्या होता है, ज़्यादा बल्कि दुख होने लगता है, ज़्यादा मुझे तो डर लगने लगता है कि मुझे तो थोड़े थोड़े छोटे मोटे जो भी अवार्ड्स मिले उसका बर्डन इतना लगता है। लोग कहेंगे ओए इसको ये अवार्ड मिला, इसने फलां का तो इसने वहाँ पे तो कुछ काम करके नहीं दिया। मुझे इतना रिस्पॉन्सिबिलिटी का एहसास होता है। तो जिनको जितना ज़्यादा मौका मिलता है उनको तो ज़्यादा डरना चाहिए। सो नेवर गिव अप। और ख़वातीन के लिए या तमाम मज़लूम और महकूम लोगों के लिए, हमारी ट्रांस कम्युनिटी के लिए, उनके लिए यही है कि मातहती में तो बड़े मज़े हैं, बट एम्पावरमेंट का जो है ना जादू ही कुछ और है, बट देयर इज़ अ कॉस्ट ऑफ एम्पावरमेंट। तो कीमत अदा करने के लिए तैयार रहिए। अब कीमत से मुराद ये नहीं है कि आपके पास डॉलर्स भरा बैग हो। करेज इज़ योर करेंसी, बिकॉज करेज हैज़ ऑलवेज रिमेन्ड करेंसी। और इसका जो है ना रेट कभी भी डाउन नहीं होता, इसका कोई रेट है ही नहीं, इट्स प्राइसलेस। बिल्कुल, थैंक यू। आपकी बात दिल करता है कि आप बोलती जाए, बंदा सुनता जाए। सही बात, क्योंकि आप दिल से बोलती हैं। ये सिद्रा हुमायूं ने क्वेश्चन पूछा था दरमियान में, मैं चाहती हूँ हम इसको बिल्कुल भी कभी भी नजरअंदाज नहीं करना चाहेंगे। हमारी दोस्त है बड़ी प्यारी सी। इन्होंने पूछा है कि हाउ यू फाइंड गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस इन ऑर्डर टू लर्न जेंडर ट्रेनिंग्स। आपका चूंकि बहुत एक्सपीरियंस है। हाँ, लेकिन सिद्रा खुद भी इस शोबे की एक्सपर्ट हैं। और गवर्नमेंट से मुराद ये नहीं होती कि सिर्फ मौजूदा हुकूमत, ठीक है, जितनी हुकूमतें हमने देखी और अब तो प्रोविंशियल सतह पे बाज़ दफ़ा वो हुकूमत नहीं होती जो आपकी मरकज़ में होती है, उस तरह का भी माहौल रहा है। तो जेंडर का लफ्ज़ तो बड़ा इन हो गया, जैसे कहते हैं इन हो गया, फैशन में आ गई। लेकिन क्या जेंडर मेन स्ट्रीमिंग, क्या जेंडर इक्वालिटी आपका पैशन बन सकी, तो उसका जवाब नफ़ी में होगा। और पेट्रियार्की अभी भी हमारे सिस्टम्स में है, और सिस्टमैटिक पेट्रियार्की है। और जब मैं पेट्रियार्की कहती हूँ तो इसका ये मतलब नहीं है कि वो चूँकि मर्द हजरात जो हैं वो ज़्यादा हैं। पेट्रियार्की जो है वो एक आइडियोलॉजी है। मेरा वास्ता जो है बुरे मर्दों से तो खैर पड़ता ही रहता है, और लेकिन ये कि बहुत ही पेट्रियार्कल माइंडसेट रखने वाली ख़वातीन से भी बड़ा है। और मैंने बहुत सारे फोरम्स पे हरासमेंट और नेपोटिज्म और मुख्तलिफ नौयत के अब्यूज़ जो किए, उसमें ख़वातीन का भी दखल था। तो वो पेट्रियार्कल सोच होती है जिसमें क्लास का बड़ा दखल होता है। तो अभी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हमारे वो तकनीकी इदारे, जिनको डोनर एजेंसीज भी कुछ होती हैं, उसमें कुछ सिर्फ टेक्निकल एड के होते हैं, वो जेंडर को लोकल कॉन्टेक्स्ट में डिफ़ाइन करने की कोशिश करते रहें, ताकि वो इतनी दफ़ा वो मैसेज रिपीट हो कि लोग सोचने लगे कि अच्छा कुछ तो गलत हो रहा है, हमें इसको चेंज करना है, ठीक है। तो ये बड़ा ज़रूरी है। और बहुत ज़्यादा इस पे अभी हमें करेजियस लोगों की ज़रूरत है। आप हैं, सिद्रा हैं, शहनाज राहत का आपने नाम लिया, बेशुमार ख़वातीन और हज़रात और ट्रांस कम्युनिटी के लीडर्स हैं और इंस्पिरेशंस हैं, जिन्हें इस सोसाइटी को झंझोड़ने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करनी है। ये नहीं कि एक छोटी बच्ची का या बच्चे का रेप हुआ, उसका कत्ल हो गया, तो उस दिन ट्विटर पे
चला, अगले दिन कोई और हैशटैग आ गया. We have to go beyond hashtags. We have to go beyond hashtags. Advocacy, it is more than that. थैंक यू. मेरे ख्याल में कुछ लोग आपसे जब मिले हैं तो वो अपने ज़िक्र कर रहे हैं कि उन्होंने आपको टीवी पे देखा था, आप जब बात कर रही थी, कोई आपसे मिले हैं. जितने लोग कमेंट्स कर रहे हैं उन सबका भी शुक्रिया, जो लोग तो सवाल कर रहे हैं उनका भी शुक्रिया. बहुत सारे हमारे दोस्त भी हैं, कुछ नए लोग भी हैं. डॉक्टर साहबा, आपके साथ बात करके बहुत मज़ा लगा एज़ यूजुअल, हमेशा की तरह. मैं चाहती हूँ कि हम प्रोग्राम को क्लोज़ करने से पहले आज के प्रोग्राम को क्लोज़ करने से पहले आपके साथ इंशाल्लाह आइंदा बहुत सारी नशस्तें होंगी. मैं चाहती हूँ आखिर में कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसी बात जो रह गई हो, जो आप कहना चाह रही हों, और उसके बाद फिर हम आज की जो नशस्त है वो कंक्लूड कर देंगे. मेरे ख्याल है सारी बातें हो भी गई और बहुत सारी बातें रह भी गई. सब लोग अपनी अपनी ज़िंदगी को खुद ही समझते हैं, खुद ही सहना होता है, अपना रास्ता खुद बनाना होता है. लेकिन हक जो है वो आपको कोई प्लेट पे रख के नहीं देता. जो सेक्रीफाइस का एलिमेंट है ना, वो भी हमें देखना चाहिए. और एक और बात मैं कहती हूँ, उसको सचमुच भी जिसे कहते हैं, शायद जो लोग योगा वगैरह करते हैं उनके लिए आसान हो, लुकिंग इनवर्ड्स, यानी मेटाफोरिकली भी और लिटरली भी देखना चाहिए. क्योंकि हमें अपने अंदर भी जो हमारे सेक्टर में, या जिनको आप ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट कहते हैं, हम जैसे लोग जिनको लिबरल्स भी कहा जाता है, फेमिनिस्ट हैं, कि हम अपनी बात को कितनी संजीदगी से और कितने कॉन्टेक्स्ट स्पेसिफिक होके आगे ले जा रहे हैं. हमारी स्ट्रैटेजी में कहीं कोई गलती नहीं आ रही. और सोशल एंटरप्रेन्योरशिप को और बिजनेस एंटरप्रेन्योरशिप को मिक्सअप नहीं करना चाहिए, ये मैं हमेशा कहती हूँ. गरीब लोग, डिसएडवांटेज लोग, उनके लिए काम करना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन अगर आप सोशल एंटरप्रेन्योर हैं तो आप उनके साथ काम करें. और नेवर गिव अप, नेवर गिव अप, नेवर गिव अप. थैंक यू सो मच डॉक्टर साहिबा. खुश रहें, आबाद रहें, और इसी तरह हमारे साथ रहें, हमें सिखाते रहें, हमें बताते रहें. और आपकी बातें जो हैं वो दिल करता है आप कहती जाएँ, हम सुनते जाएँ, लेकिन मैं नहीं चाहती कि मैं आपका बहुत ज़्यादा टाइम लूँ, क्योंकि आप दिन को भी बहुत सारा बिज़ी रहती हैं. अब इस वक़्त भी आपको इतना एंगेज करूँ तो अच्छी बात नहीं है. लेकिन इस वादे के साथ कि इंशाल्लाह आपके साथ और भी बहुत सारी नशस्तें होंगी, आपके साथ मुलाकातें होंगी. इसी वादे के साथ मैं आपसे भी रुख़्सत चाहती हूँ, और जितने लोग हमें आज देख रहे थे, कमेंट्स कर रहे थे, एप्रिशिएट कर रहे थे, साथ दे रहे थे, देख रहे थे, उन सबका भी शुक्रिया. और उनसे एक ही रिक्वेस्ट है कि हमारी ये गुफ्तगू अवेलेबल होगी इसी पेज पे. इसको शेयर करिए दोस्तों के साथ, लोगों के साथ, और हमें सजेस्ट करें कि हम अगली नशिस्त पे डॉक्टर साहिबा के साथ किन मौज़ूआत पे बात करें. हमें ये भी आप लोग सजेस्ट करें, फिर हम डॉक्टर साहिबा के साथ उस पे नशिस्त रखेंगे. सो थैंक यू सो मच डॉक्टर साहिबा, आपके टाइम का, आपकी इतनी प्यारी गुफ्तगू का, इतने रिच इनसाइट का. खुश रहें, आबाद रहें, और इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी. थैंक यू. बहुत शुक्रिया. थैंक यू.